अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो दो दिलों की चाहत की एक अनमोल कहानी है। नहीं बाबा जान, प्लीज मत बोलिए मजीद, उसने कहते हुए उनके लरसते होंठों पर हाथ रखकर मजीद कुछ कहने से रोक दिया। नहीं बेटा, जमील अहमद ने उसका हाथ हटा दिया। मत रोको मुझे कह लेने तो वो सब कुछ जो मैं बरसों से दिल में छुपा कर रखे हुए हूँ। अगर आज ना कह सकूं फिर कभी ना कह सकूंगा कि मौत ताकुब में है। वो उखड़ी सांसों के दरमियान बमुश्किल कह पा रहे थे और वो बरसते नैनों समेत अपने प्यारे बाबा जान को पल पल जिंदगी से दूर और मौत से करीब होते देख रही थी। फलक बेटा, तुम सोचती होगी कि मेरे बाद तुम्हारा इस भरी पूरी दुनिया में कोई ना होगा। हाँ, तुम ऐसा सोचने में हक बजानिब भी हो कि मैंने कभी तुमसे अपने और तुम्हारी अम्मी के किसी रिश्तेदार का जिक्र नहीं किया। तुम अब तक यही समझती रही कि ना मेरा कोई अजीज रिश्तेदार है और न ही तुम्हारी अम्मी का। मेरा तो अब भी कोई नहीं है बेटा, मगर तुम्हारी अम्मी का ताल्लुक एक भरे पूरे रईस खानदान से था। वो उमर मुजाहिद की लाडली बेटी और 5 भाइयों की अकलौती बहन थी, जबकि मैं उमर मुजाहिद के माली का बेटा था। मेरे बाबा की मेरे सिवा कोई और औलाद न थी। अम्मा मेरी बचपन में ही मर गई थी और बाबा मुझे लेकर मुजाहिद हाउस में आ गए, जहाँ वो माली की नौकरी करते थे। दीगर मुलाजमीन की तरह हम भी मुजाहिद हाउस के सर्वेंट क्वार्टर में रहते थे। मुझे पढ़ने लिखने का बहुत शौक था और बाबा भी मुझे बहुत पढ़ाना चाहते थे, मगर उनकी ज़िंदगी दगा दे गई। मैं हाई स्कूल में ही था जब वो शदीद बीमार होकर चल बसे। मैं तन्हा रह गया, मगर उमर मुजाहिद ने मेरे सर पर हाथ रख दिया। वो बहुत मोहब्बत करने वाले इंसान थे और उनकी बेगम भी। उन्होंने ना सिर्फ मेरी परवरिश की बल्कि आला तालीम भी दिलवाई। उन्होंने कभी मुझे अपने नौकर का बेटा नहीं समझा। उनके 5 बेटों का सलूक भी मेरे साथ दोस्ताना था। जब मैंने तालीम मुकम्मल कर ली तो उमर मुजाहिद ने अपनी एक फैक्ट्री में मुझे जनरल मैनेजर का ओहदा दे दिया और मैं भी पूरी दयानतदारी से अपने काम में लग गया। मेरा क़याम सर्वेंट क्वार्टर में ही था, मगर लंच और डिनर मैं मुजाहिद हाउस में ही लेता था कि उमर मुजाहिद की यही ख्वाहिश थी। वो तो चाहते थे कि मैं मुजाहिद हाउस में ही उन सब के साथ रहूं, मगर मैंने उनकी ये पेशकश कबूल नहीं की कि मैं तो आगे ही उनके एहसानों तले दबा था। तुम्हारी अम्मी निगहत उमर मुजाहिद की अकलौती बेटी थी। मैं उसे दिल ही दिल में चाहने लगा था, मगर इजहार की हिम्मत कभी न कर सका, क्योंकि मुझे एहसास था कि मैं एक अदना सा खातिम हूँ। जो कुछ भी हूँ इन मेहरबान लोगों की बदौलत ही हूँ। यूँ मैं निगहत की चाहत को दिल में ही बसाए रहा, कभी होठों तक नहीं लाया, हत्ता कि उसकी शादी का दिन आ पहुँचा। उमर मुजाहिद ने अपनी अकलौती बेटी का रिश्ता अपने हमपल्ला लोगों से ही किया था। बहुत अमीर कबीर खानदान में वो ब्याही जा रही थी और मैं अपने क्वार्टर में अपनी मोहब्बत का सोग मना रहा था। उसी पल अचानक निगहत चली आई। मैं हैरानी से उसे देखने लगा तो वो कहने लगी, जमील, मैं नहीं रह सकती तुम्हारे बगैर। निगहत के इस जुमले ने गोया कारून का खजाना मेरे कदमों में डाल दिया था और जज्बों की शिद्दत ने मुझे इस कदर मगलूब कर दिया कि मैंने तमाम बातों को नज़रअंदाज करते हुए निगहत से शादी कर ली। हमारे पीछे वहाँ मुजाहिद हाउस में क्या बीती हमें कुछ खबर ना हुई। हम दोनों ही अपनी ज़िंदगी में खुश और मगन थे। निगहत की बेपनाह चाहतों ने जैसे मेरी अकल पर पर्दा डाल दिया था। मैं एहसान फरामोश बन गया। उसी थाली में सुराख कर दिया जिसमें खाया था। उमर मुजाहिद की इज्जत और वकार को सरेआम उछाल दिया था मैंने, मगर मुझे एहसास नहीं था। एहसास था तो सिर्फ इतना कि बरसों मैंने जिसे दिल में बसाए रखा वो भी मुझे ही चाहती है। हम बहुत खुश और मुतमईन थे, मगर किस्मत में कुछ और ही लिखा था। निगहत सिर्फ 1.5 साल ही मेरे संग रही और तुम्हें जन्म देकर चल बसी। तब मुझे एहसास हुआ कि मैं कितनी बड़ी गलती कर बैठा हूँ। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। जब निगहत मेरे पास आई तो मेरा फ़र्ज़ था कि मैं उसे वापस लौटा देता, मगर मैंने जज्बाती फ़ैसला कर डाला, जिसके बोझ तले दबा मैं आज भी सिसक रहा हूँ बेटा। एहसास निदामत मुझे मारे डाल रहा है, मगर मैं खुद में इतना हौसला नहीं पा रहा कि दोबारा उमर मुजाहिद का सामना कर सकूँ। ये सब मैं तुम्हें शायद कभी ना बताता बेटा, मगर ज़िंदगी दगा दे रही है। मेरे बाद तुम मुजाहिद हाउस चली जाना। वो सब बहुत मुखलिस लोग हैं, तुम्हें ज़रूर पनाह देंगे, मगर तुम अपनी शनाख्त ज़ाहिर मत करना। कभी नहीं कहना कि तुम किसकी बेटी हो। अगर वो जान गए तो पता नहीं क्या रवैया अपनाएं। शायद वो तुमसे मुतनफ़र हो जाएं, जो मैं नहीं चाहता बेटा।
मुजाहिद हाउस में तुम्हें कुछ और ना सही तहफ़्फ़ुज़ तो मिल जाएगा। मेरे बाद तुम तन्हा भटकती तो ना फिरोगी। सुन रही हो ना बेटा मैं क्या कह रहा हूँ? वो रुककर गहरे गहरे सांस लेने लगे थे और वो रोती हुई उन्हें देखने लगी। बेटा बहुत बड़ी भूल हुई थी मुझसे, जिसकी सज़ा तमाम उम्र भुगती है मैंने। बहुत शर्मसार हूँ उन सब से। तुम कभी जाहिर मत करना कि तुम मेरी बेटी हो। उन्होंने ये कहकर आंखें मूंदी तो दोबारा ना खोल सके। उसकी आहें और चीखें भी उन्हें वापस ना ला सकीं। वो तो उस जहां में पहुंच चुके थे जहां पहुंचते पहुंचते हर हर चीख दम तोड़ जाती है। मुजाहिद हाउस के ऐन सामने रक्षा रुका। वो अपना अटैची लेकर नीचे उतरी, किराया अदा किया और मुड़कर गेट की जानिब कदम बढ़ाने लगी। गेट तो बंद था, मगर बाहर 2 बावर्दी चौकीदार मुस्तैद खड़े थे, जबकि तीसरा कुर्सी पर बैठा था, जिसके दाएं जानिब गेट से मुत्तसिल दीवार में टेलीफोन नस्ब था। वो करीब आई तो तीनों इस्तेफामिया नज़रों से उसे देखने लगे। मुझे उमर मुजाहिद से मिलना है। क्या काम है जी? ये मैं उन्हें ही बता सकूंगी। वो बोली तो चौकीदार दीवार में नस्ब फ़ोन के नंबर घुमाने लगा। वो यकीनन मालकों से अंदर भेजने की इजाज़त तलब कर रहा था। आप अंदर जाओ बीबी, चौकीदार ने मुखातिब किया तो वो चौंकी। अटैची को मजबूती से पकड़ा और चौकीदार ने गेट खोल दिया। वो आगे बढ़ गई। उसके पीछे गेट दोबारा बंद हो गया। पुख्ता रविश पर खड़े होकर उसने सामने निगाह डाली। खासे फासले पर मुजाहिद हाउस की 6 मंजिला इमारत नजर आई। सो ब्यूटीफुल, वो तारीफ किए बगैर न रह सकी। रविश जिस पर वो चल रही थी उसके दोनों अतराफ क्यारियां बनी हुई थी, जिनमें लगे सुर्ख गुलाबों के अनगिनत पौधे अपनी बहार दिखा रहे थे। वाह, किस कदर खूबसूरती है यहाँ। कदम बढ़ाने के साथ साथ वो गर्दन घुमा घुमा कर अतराफ का जायजा भी ले रही थी। रविश के दाएं जानिब क्यारियों के उस पार वसीओ अरीज सरसब्ज लॉन में जा बजा गुलाबों के गुंज नजर आए। लगता है यहाँ के मकीनों को बहुत पसंद है गुलाब के फूल, उसने कयास किया। फिर लॉन से नजरें हटाकर गर्दन बाएं जानिब घुमाई, जहाँ कच्चे फर्श वाला मैदान नजर आया और जहाँ नारियल के दरख्तों की बहुतात थी। एक तरफ ये इतना खूबसूरत लॉन और दूसरी जानिब ये नापुख्ता फर्श और नारियल के दरख्तों की बहुतात। अजीब इम्तजाज है ज़ौक़ का। उसने लम्हा भर को सोचा, फिर कंधे झटक कर सामने निगाह की। गर्दोपेश का नज़ारा करती हुई वो मुजाहिद हाउस की इमारत के काफ़ी करीब आ चुकी थी। मुत्तहिद सतूनों पर टिकी छत तले पुख्ता फर्श पर कतार दर कतार कई कारें, जीप और स्कूटरें खड़ी नजर आईं। बाप रे बाप, ये पोर्च है कि गाड़ियों का शोरूम? क्या ये सब यहाँ के मकीनों की सवारियाँ हैं? मारे हैरत के बढ़ते कदम रुक से गए। सवारियों के इस काफिले ने हकीकतन उसे हैरत में डाल दिया था। उसने नजरें हटाकर सामने देखा। संगे मरमर के सफ़ेद फर्श से आरास्ता चंद सीढ़ियां इमारत के दाखिली दरवाजे तक चली गई थीं। स्याह शीशों वाले बंद दरवाजों के बाहर 2 बावर्दी मुलाजिम कुर्सियां डाले बैठे थे। उसने आखिरी जीना भी तय किया तो एक ने उठकर दरवाजे का एक पट खोल दिया। अंदर तशरीफ रखें बीबी जी। मुलाजिम का लहजा मुहज्जिब था। वो रुमाल से पसीना पोंछती हुई अंदर दाखिल हुई। मारे इस्तेजाब के उसका मुंह खुल गया, आंखें फटी की फटी रह गईं। बेहद वसी और अरीज हॉल था, जिसकी आराइश और ज़ेबाइश ने उसे स्टेच्यू बना दिया था। अपनी जगह पर साकित सी खड़ी वो देख रही थी। आओ, रुक क्यों गई? नरम सी मर्दाना आवाज़ पर वो चौंकी जैसे करंट लगा हो। आवाज़ की तरफ निगाह की तो ज़रा से फासले पर रखे मोतित खूबसूरत सोफ़ों में से एक पर बराजमान वो बुजुर्ग हस्ती यकीनन उमर मुजाहिद की ही थी। उसने पलकें झपके बगैर उन्हें देखा। उनके सर के बाल हत्ता के भवें भी सफ़ेद थीं। सुर्ख सफ़ेद सेहतमंद चेहरे पर मौजूद सफ़ेद मूँछों ने चेहरे को बारोब बना रखा था। स्याह घूर आंखों में बेपनाह रोशनियां समोए वो उसे ही देख रहे थे। लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट रक्सा थी। आओ बेटा। इतने में मेहरबान सी जनाना आवाज़ ने उसकी तवज्जो खींची। वो उमर मुजाहिद पर से नजरें हटाकर दाईं जानिब वाले सोफे पर बैठी खातून को देखने लगी। शायद नहीं, यकीनन बेगम उमर ही थी, वो जो सर के इशारे से उसे करीब बुला रही थी। वो अटैची नीचे रख के चेहरे का पसीना हाथ से ही पोंछकर आगे बढ़ी। बहुत नर्वस सी थी। बैठ जाओ। वो मशीनी अंदाज में उनके सामने वाले सोफे पर बैठ गई। आराम से बैठो बेटा। जी जी। उसने हाथ आपस में जकड़ के बेगम उमर की जानिब देखा। शोहर की तरह वो भी चाको चौबंद लगी। रंगत में सुर्खी घुली हुई थी। हल्के गुलाबी रंग का लंबा कलीदार कुर्ता और बड़ा सा गुलाबी दुपट्टा ओढ़े हुए थी।
सर के कुछ कुछ बाल ही स्याह रह गए थे। आंखों की रोशनियां इस उम्र में भी खैरा कर रही थीं। भरा भरा चेहरा झुर्री की जानिब माइल था। इस उम्र में इतना हसीन है इनका कपल, तो जवानी में तो। उसने बेहद पसंदीदा नज़रों से दोनों को देखा। ये भूल ही गई कि वो यहाँ किसके लिए आई है और उनसे क्या कहना है। कहाँ से आई हो बेटा, क्या काम है? जी वो मैं। डरो नहीं, इत्मीनान से कहो। जी मेरा नाम फलक है, मुंबई से नौकरी की तलाश में आई हूँ। इतनी दूर से? उमर मुजाहिद के लहजे में हैरत थी। इतना बड़ा और नामवर शहर छोड़कर तुम यहाँ इस छोटे शहर में आई हो, इतना तवील सफ़र तय करके? हैरत है। जी मैं वहाँ तन्हा नहीं रह सकती थी, कोई नहीं है मेरा। माँ को मैंने देखा नहीं कि मुझे जन्म देकर वो चल बसी थी। बाबा ने मुझे माँ बनकर पाला, अब तो वो भी नहीं रहे। मरने से कबल उन्होंने मुझे ताकीद की थी कि मैं यहाँ चली आऊँ, यहाँ मुझे काम के साथ तहफ़्फ़ुज़ भी मिलेगा। मेरे बाबा यहीं इसी शहर के बाशिंदे थे। मुजाहिद वेलफेयर सोसाइटी के जारी करदा फंड से ही उन्होंने तालीम पाई और नौकरी की तलाश में मुंबई गए तो वहीं के होके रह गए। वहीं उन्होंने शादी की। बाबा की तरह अम्मी भी अकलौती ही थीं, उनका भी कोई नहीं था। अम्मी को तो मैंने देखा ही नहीं। अब बाबा भी साथ छोड़ गए और मैं तन्हा रह गई। मेरे बाबा पर बड़ी मेहरबानियाँ थीं आप लोगों की, और शायद इसी के पेश नज़र उन्होंने मरने से कबल मुझे यहाँ आने की ताकीद की, तो मैं चली आई। बात ख़त्म करके उसने नज़रें उठाकर दोनों को देखा। दोनों ही उसे हैरान कुन नज़रों से देख रहे थे। क्या नाम था तुम्हारे बाप का? जी वो जमाल अहमद। उसने गलत बयानी से काम लिया कि कहीं उसे पहचान ही ना ले। अगर वो झूठ ना बोलती तो शायद वो लोग उसे यहाँ से चलता कर देते, और अगर ऐसा हुआ तो फिर वो कहाँ जाएगी? कोई भी तो नहीं था इसका इन लोगों के सिवा जो कि इसके अपने थे, मगर वो इन्हें अपनी शनाख्त देने से गुरेज़ा थी। कोई तस्वीर वगैरह है तुम्हारे पास तुम्हारे वालिदैन की? नहीं। ये बात सच भी थी। अम्मी और बाबा ने शायद कभी तस्वीरें बनवाई ही नहीं थी, वरना उसके पास एक आध तस्वीर तो ज़रूर होती। कुछ पढ़ी लिखी हो? जी साइंस ग्रेजुएट। खूब। उमर मुजाहिद ने सताइशी अंदाज में सर हिलाया था। शाम गहरी हो चली थी और हॉल की छत में लगे बड़े बड़े फानूस एक एक करके रोशन होने लगे थे। फिर क्या सोचा आपने? बेगम उमर ने उमर मुजाहिद से पूछते हुए मुस्कुराती नज़रों से उसे देखा, जो खुद फरामोश सी होकर नज़रें इधर उधर दौड़ा रही थी। सोचना क्या है, आप बच्ची के रहन सहन का बंदोबस्त करवा दें। जी बहुत खूब। आँख खुली तो वो हड़बड़ाकर उठ बैठी। वॉल क्लॉक पर नज़र डाली तो मज़ीद भूख ला गई। 10 बज रहे थे। इतनी देर तक तो मैं कभी नहीं सोई। पता नहीं क्या सोचते होंगे ये सब लोग भी कि सरे शाम ही सो गई थी और अब दूसरे दिन आँख खुल रही है। उफ़, वो सोचों में गुम बेड से उतरी। बाथरूम जाकर जल्दी जल्दी मुंह हाथ धोया। खुले हुए दराज बालों को सुलझाए बगैर ही रबर बैंड में कसकर दुपट्टा ओढ़ती हुई कमरे से निकली। सीढ़ियाँ उतरते हुए उसने हॉल का जायज़ा लिया। कोई नज़र न आया तो वो आखिरी जीने पर रुक कर सोचने लगी कि किस तरफ का रुख करे। उसने गर्दन दाएं जानिब घुमाई। कदरे फासले पर एक दरवाज़ा खुला नज़र आया, जहाँ से वक्फे वक्फे से बर्तनों की खनक सुनाई दे रही थी। शायद किचन है, वो खुद कलामी के से अंदाज में कहकर उसी जानिब चल पड़ी। उस कुशादा किचन में काफ़ी मुलाजमीन मसरूफ़ थे। उसने दहलीज पर ही रुक कर देखा। कई बड़ी बड़ी हांडियाँ चूल्हों पर चढ़ी हुई थीं। क्या दावत का इंतज़ाम हो रहा है? वो पूछने लगी। नहीं बीबी, ये तो साहब लोगों का ही खाना है। पर इतना सारा? जी बीबी, खाने वाले भी तो ढेर सारे हैं ना, दूसरा मुलाजिम कहने लगा। साहब के 5 बेटे बहुएं, 17 पोते, 5 पोतियां हैं। बाप रे, उसकी हैरत ही कम नहीं हो रही थी। क्या सब यहीं रहते हैं? हाँ जी, सबका खाना पीना रहना सहना साथ ही है। फिर तो लड़ाई झगड़े भी खूब होते होंगे। नहीं जी, बहुत घुल मिल कर रहते हैं सब, आप खुद ही देख लीजिएगा। अरे तुम यहाँ खड़ी हो, मैंने तुम्हारे कमरे में मुलाजमा को भेजा है। पीछे से आवाज़ आई तो उसने मुड़कर देखा। वो करीब आई तो उसने सलाम कर दिया, जिसका जवाब उन्होंने मुस्कुराकर सर हिला कर दिया। अरे खूब सोई तुम तो, वो बोली तो वो खुजल सी हो गई। हाँ, बड़ा लंबा सफ़र तय किया था ना तुमने, रात बड़ी बेखबर सोई थी, इसलिए हमने जगाया नहीं। तुम्हें भूख लगी होगी ना? शादो, बीबी के लिए नाश्ता तैयार करो और बेटा तुम बैठ जाओ अंदर जाकर। वो कहती हुई मुलाजमीन को कामों से मुतल्लिक हदायत देकर चली गई तो वो किचन में रखी 4 कुर्सियों वाली डाइनिंग टेबल की जानिब बढ़ गई। नाश्ते से फारिग होकर हॉल में आई तो उमर मुजाहिद एक सोफे पर बैठे अखबार पढ़ते नजर आए। अरे बेटा, वहाँ क्यों खड़ी हो?
यहाँ आओ, बैठो हमारे पास। वो झिझकती हुई उनके करीब चली आई। बैठो बेटा। वो मुस्कुराए तो वो संभल कर उनके सामने वाले सोफे पर बैठ गई। नींद तो ठीक से आई थी ना? वो पूछ ही रहे थे कि अम्मा जान। अचानक ही एक नस्वानी आवाज आई। उसने गर्दन मोड़कर देखा। दरमियानी उम्र की एक पुरवकार सी खातून उसी जानिब आ रही थी। वो कुछ कह रही थी, उस पर नजर पड़ी तो ठिठक कर रुक गई। अम्मा जान, ये बच्ची, ये फिर वो कुछ कहते कहते यकदम ही चुप होकर बेगम उमर की जानिब इस्तेफामिया नजरों से देखने लगी। फिर उनके बाजू में ही जाकर बैठ गई। ये हमारी बड़ी बहू आयशा है। बेगम उमर ने तारुफ करा दिया तो वो एहतरामन खड़ी हो गई। बैठो बैठो बेटा, आयशा मुस्कुराती। और आयशा, ये फलक है, बड़ी प्यारी है, अब ये हमारे साथ ही रहेगी। ये कहते ही बेगम उमर ने मुलाजमा को आवाज दी। जी बेगम साहिबा, ऊपरी मंजिल का एक कमरा दुरुस्त करो और बीबी का सामान वहीं ले जाओ। मुलाजमा उसका छोटा सा अटैची केस उठाकर चली गई। सर्वेंट क्वार्टर खाली नहीं है क्या? वो पूछने लगी, क्योंकि उसका ख्याल था कि उसे सर्वेंट क्वार्टर ही रिहाइश के लिए दिया जाएगा, मगर उसे तो मुजाहिद हाउस के ही एक कमरे में ठहराया जा रहा था, इसलिए उसका हैरान होना तो लाजमी था। क्वार्टर तो कई खाली हैं और वो हमने सर्वेंट्स के लिए बनवाए हैं, घर के मकीनों के लिए नहीं। वो बोली तो उसने बेहद हरासा होकर उन्हें देखा। कहीं उन्होंने उसकी हकीकत जान तो नहीं ली? जी क्या मतलब? उसने हैरत से पूछा। मतलब क्या होना है बेटा, तुम भी इसी घर की मकीन हो अब। आयशा बोली तो वो महज सर झुकाकर रह गई। कमरा तैयार है बेगम साहिबा, मुलाजमा ने आकर इत्तला दी। बेगम उमर उससे कहने लगी, जाओ बेटा आराम करो, सफ़र की थकान है, रात के खाने पर घर के बकिया अफराद से मुलाकात हो जाएगी। बीबी को कमरे तक पहुंचा दो। वो पहले उससे फिर मुलाजमा से बोली तो वो उठकर मुलाजमा के पीछे चल पड़ी। कमरा काफ़ी वसी और फर्नीचर से आरास्ता था। ये मेरा कमरा है? जी बीबी। तो मुझे किसी गलत कमरे में तो नहीं ले आई? नहीं बीबी, बेगम साहिबा ने इसी कमरे की सफाई करने को कहा था। आपके कपड़े मैंने अटैची से निकाल कर अलमारी में रख दिए हैं। मुलाजमा कहती हुई चली गई। किस कदर मुखलिस और मोहब्बत करने वाले लोग हैं। वो सोचती हुई वार्डरोब की तरफ बढ़ गई। अपने कपड़े निकाले, गुस्ल के लिए बाथरूम की राह ली। कितनी नरमी से इन्होंने मुझसे बातें की, रहने को इतना पुरआसाइश कमरा दिया। अगर इन्हें मेरी हकीकत मालूम हो गई तो तब ये क्या रवैया करेंगे। नहीं, मैं कभी नहीं बताऊंगी इन्हें कि मैं कौन हूँ। मैं सारी उम्र यहीं गुजार दूंगी, मगर अपनी असलियत नहीं जाहिर करूंगी। कैसी फाश गलती की थी पापा ने, दिल के हाथों मजबूर होकर। कितनी जगह साई होगी इन इज्जतदार लोगों की। अगर वो जान गए कि मैं इनकी रसवाई का सबब बनने वाले शख्स की ही बेटी हूँ तो वो सब मुझसे मुतनफ़र हो जाएंगे। नहीं, मैं कभी भी नहीं बताऊंगी किसी को अपने बारे में। सुबह उठी तो वो नीचे आई। नाश्ता किया? जी। बेटा यहाँ इसी तरह रहो जिस तरह अपने घर में रहती थी, ये तुम्हारा भी घर है। उमर मुजाहिद बोले। कोई और नजर नहीं आया? सब अपने अपने काम से जा चुके हैं। बेगम और बहुएं अपने कामों में लगी हैं। हमारा भी फैक्ट्री जाने का वक्त हो रहा है। तुम जाओ, जरा घूम फिर कर अपने इतराफ का जायजा ले लो, वक्त अच्छा गुजरेगा। साहब गाड़ी तैयार है, मुलाजिम ने आकर बताया। तुम बिल्कुल बेतकल्लुफी से रहो बेटा कि ये तुम्हारा ही घर है। ये कहकर वो चले गए। घूम फिर कर उसने सारा मुजाहिद हाउस देख डाला। जिन कमरों के दरवाजे खुले थे उनका जायजा लिया, जो बंद थे उस पर दस्तक नहीं दी, ये सोच कर के जाने कौन अंदर हो। टहलते टहलते वो छत पर चली आई। मुंडेर पर कोहनियाँ टिकाकर नीचे की जानिब देखा। सब कुछ वैसा ही था जैसा उसने कल देखा था, मगर कारों और स्कूटरों की वो लंबी कतार नजर न आई। वहां अब सिर्फ एक जीप खड़ी थी। हैं तो क्या सब सवारियां इन लोगों के इस्तेमाल में हैं? उसने हैरत से सोचा। जाहिर सी बात है, इतने अफराद भी तो है ना, और फिर दौलत की भी कमी नहीं है। सबकी अलग अलग सवारियां होंगी। दोपहर का वक्त था, लेकिन मौसम सरमा की वजह से धूप में तमाज़त ना थी, इसीलिए तो इत्मीनान से छत पर खड़ी गिरदो पेश का तफसीली जायजा लेने में मसरूफ थी। उसने गेट की जानिब देखा जो उसी पल खुला। फिर एक के बाद दूसरी, तीसरी, चौथी कारों और स्कूटरों की आमद का सिलसिला शुरू हो गया। ओह, अब तो मुझे नीचे जाना चाहिए। कब से मैं यहाँ खड़ी हूँ, वक्त गुजरने का एहसास ही ना हुआ। बीबी चलें, खाने पर सब आपके मुंतजिर हैं। वो अपने कमरे में दाखिल हो रही थी कि पीछे से मुलाजिम चला आया। वो कमरे में जाने का इरादा मुलतवी करके उसके पीछे चल पड़ी। डाइनिंग हॉल में आई तो मारे हैरत की आंखें फैल गईं। बड़ी लंबी सी टेबल के दोनों अतराफ लगी कुर्सियां मुतअद्दिद अफराद से भरी पड़ी थी। आओ, रुक क्यों गई बेटा?
بیگم عمر نے مسکرا کر اسے اپنی جانب بلایا تھا، مگر وہ قدم نہ بڑھا سکی کہ اتنے سارے افراد کی موجودگی نے اسے نروس کر دیا تھا۔ چلو آؤ بھائی۔ عائشہ نے اپنی کرسی چھوڑی، اس کے پاس آئیں اور اس کا بازو تھام کر میز تک لے گئیں۔ بیٹھو بیٹا۔ انہوں نے اسے اپنے بازو والی خالی کرسی پر بٹھا دیا اور سب کی نظریں خود پر محسوس کر کے وہ نروس ہوتے جا رہی تھی۔ اتنی بولڈ یا خود اعتماد وہ نہیں تھی کہ نظریں اٹھا کر ایک ایک کا جائزہ لے سکتی۔ او ہو تائی اماں، تعارف تو دیں۔ شوق سی مردانہ آواز سنی اس نے، مگر نگاہ اٹھا کر نہ دیکھا۔ تعارف تو ہم نے کل ہی دے دیا تھا، یہی ہے فلک، اب تم لوگ خود مل لو۔ عائشہ بولی، خیر ان سب کا تعارف تو ہوتا ہی رہے گا، پہلے بیٹا تم ہمارے بیٹوں اور بہوؤں سے تو ملو۔ بیگم عمر بولی تو وہ انہیں دیکھنے لگی۔ بیگم عمر نے ایک کے بعد ایک اپنے 5 بیٹوں اور بہوؤں کا تعارف کروا دیا۔ وہ سبھی اسے مخلص اور محبت کرنے والے نظر آئے۔ دادی جان یہ کیا؟ یہ ٹھیک نہیں ہے بھائی، آپ نے تو ہمارا تعارف کرایا ہی نہیں۔ خوبصورت سی نسوانی آواز پر اس نے دیکھا، بڑی پیاری سی اسی کی ہم عمر لڑکی شکوا کر رہی تھی۔ تعارف کھانے کے بعد بھی ہو سکتا ہے یار، کھانا شروع کرو پہلے، کسی بے صبرے لڑکے نے جھلا کر کہا۔ ہاں بھائی چلو شروع کرو سب۔ بیگم عمر کے کہنے کی دیر تھی، سبھی اپنی اپنی پلیٹیں سیدھی کرنے لگے۔ بیٹا بے تکلفی سے کھاؤ، اسی طرح جیسے اپنے گھر پر کھاتی تھیں۔ عمر مجاہد کے بڑے بیٹے عثمان مجاہد نے اسے مخاطب کیا تو وہ محض سر ہلا کر رہ گئی۔ اس کے دائیں جانب عائشہ اور بائیں جانب منجلی بہو قدسیہ بیٹھی تھیں۔ دونوں نے اسے تکلف برتنے ہی نہ دیا۔ کھانے سے فارغ ہو کر بڑوں نے اپنے اپنے کمروں کی راہ لی تو متعارف کے سلسلے میں جوان پارٹی نے وہ ہنگامہ مچایا کہ اس کی کنپٹیاں چٹکنے لگیں۔ اس قدر شور و گل کی وہ عادی نہیں تھی۔ لڑکوں کی اکثریت تھی جن کے آگے لڑکیوں کی آوازیں دب کر رہ گئی تھیں۔ یہ مہذب لوگوں کا طریقہ تو نہیں ہے بھائی۔ اس نے سب سے بڑے نظر آنے والے لڑکے کو مخاطب کیا تھا جو اوروں کی بنسبت خاموش سا تھا۔ او یس سسٹر، تم مجھے نجیب بھائی کہو گی، مگر خبردار ہمیں بھائی نہیں کہنا۔ کتنے ہی لڑکے بلبلا اٹھے۔ نجیب بھیا تو سب کے بھائی ہیں یار، ہم نہیں ہیں بھائی بھائی۔ ہم بھی نہیں، ہم بھی نہیں۔ کتنی آوازیں بلند ہوئیں۔ دیکھا تم نے، یہ سب ایسے ہی جوکر ہیں۔ نجیب بھائی ہنس دیے، ساتھ ہی ان سب کو خاموش کروا کر باری باری سب کا تعارف دینے لگے۔ ہر نام پر اس نے کوئی نہ کوئی شریر جملہ ضرور سنا۔ کبھی ہنسی آئی تو کبھی خجالت محسوس ہوئی۔ باقی رہی لڑکیاں تو وہ خود کرا دیں گی اپنا تعارف۔ نجیب بھائی بولے تو 5 میں سے ایک نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ آؤ فلک، ہمارے کمرے میں چلو، اس شور و گل میں تو کچھ سنائی نہ دے گا۔ وہ ان کے پیچھے چل پڑی۔ میں فرح ہوں، ان سب کی باجی، اور اب تمہاری بھی باجی۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر لانے والی چارمنگ سی لڑکی کہنے لگی، میں ایم اے کر رہی ہوں، یہ زویا ہے بی اے فائنل میں، یہ ریتا ہے 2nd ایئر بی کام میں، اور یہ زیبا اور سارا ہیں دونوں انٹر میں۔ فرح نے مکمل تعارف دیا۔ وہ 5 سے بڑی محبت سے ملی۔ مجھے تو لگتا نہیں کہ میں آپ سب کی کچھ نہیں لگتی۔ ارے لگتی کیسے نہیں بھائی، تم ہماری بہن ہو، سمجھی؟ زویا نے پیار سے ڈانٹا تو وہ مسکرا دی۔ سب کا رویہ اس کے ساتھ دوستانہ تھا اور گزرتے دنوں کے ساتھ ساتھ وہ سب بے تکلف ہونے لگے تھے۔ اب وہ پہلے والی جھجک باقی نہ رہی تھی۔ گھر کے بزرگوں کا انداز محبت اور شفقت لیے ہوئے تھا تو چھوٹے بھی اپنائیت کا اظہار کرتے تھے۔ لڑکے سارے ہی بڑے شوخ اور شریر تھے، البتہ نجیب بھائی خاصے سنجیدہ قسم کے تھے۔ تمام لڑکے ابھی تعلیمی دور سے گزر رہے تھے، صرف نجیب بھائی نے تعلیم سے فارغ ہو کر بزنس لائن میں قدم رکھا تھا۔ ان سب میں بڑے وہی تھے جن سے فرح منسوب تھی۔ بڑوں نے فرح کے ایم اے مکمل کر لینے کے بعد ہی دونوں کی شادی کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ جب اس نے سنا تھا کہ فرح اور نجیب بھائی ایک دوسرے سے منسوب ہیں تو اسے بڑی خوشی محسوس ہوئی۔ نجیب بھائی کی طرح فرح بھی خاصی سنجیدہ سی تھی، دونوں میں ذہنی ہم آہنگی تھی اور ایک ساتھ چلتے ہوئے دونوں بہت ہی خوبصورت لگتے تھے۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ ملازموں نے بتایا تھا عمر مجاہد کے 17 پوتے اور 5 پوتیاں ہیں۔ پوتیوں کی تعداد تو 5 ہی تھی مگر پوتے اسے 16 ہی نظر آئے تھے۔ کھانے کی میز پر جب سب ساتھ ہوتے تو سارے لڑکے اسی جانب کرسیاں سنبھالتے جس جانب بیگم عمر بیٹھتی تھیں، اور اس نے دیکھا کہ ان کے دائیں جانب والی کرسی جو کہ اس کی کرسی کے عین سامنے تھی خالی رہتی تھی۔ نجیب بھائی، میں نے تو سنا تھا کہ لڑکے 17 ہیں، ایک دن وہ پوچھی بیٹھی۔ ہاں 17 ہی ہیں، تمہیں 16 نظر آ رہے ہیں نا؟ وہ اس لیے کہ فاران بزنس کے سلسلے میں جاپان گیا ہوا ہے، آئندہ چند دنوں میں شاید آ جائے۔ ان کی بات پر وہ مسکراتی۔ اسے یہاں رہتے ہوئے بہت سے دن گزر گئے تھے، اس کی ساری ضروریات پوری کی جا رہی تھیں۔ اس کی نانا کے باوجود بیگم عمر نے ملبوسات سے اس کا وارڈروب بھر دیا تھا۔
اپنے دیگر پوتے پوتیوں کی طرح اس کے ہاتھ پر بھی وہ پاکٹ منی رکھتی تھیں۔ وہ انکار کرتی تو عمر مجاہد ناراض سے ہو جاتے تھے، اور وہ اتنے مخلص لوگوں کو ناراض نہیں کرنا چاہتی تھی، سو مجبوراً اسے پاکٹ منی لینی پڑی۔ وہ ان سب کے خلوص کے آگے شرمندہ سی رہتی تھی۔ انہوں نے اس کے ذمہ کوئی کام نہیں لگایا تھا۔ ایک دن بیگم عمر سے اس نے شکوہ کیا تو وہ کہنے لگیں، ہم تمہارے ذمہ کیا کام لگائیں بیٹا، سارے کام تو ہو ہی جاتے ہیں، مگر میں کچھ نہ کچھ تو کرنا چاہتی ہوں، تو بیٹا جس کام سے دلچسپی ہو تم وہ کر لیا کرو۔ سب بچے کالج یونیورسٹی چلے جاتے ہیں، تم اکیلی بور ہوتی رہتی ہو، میری مانو بیٹا تم بھی ماسٹرز کے لیے یونیورسٹی جوائن کر لو۔ ایک دن عثمان مجاہد نے اس سے کہا تھا اور اس نے انکار کر دیا تھا، اس لیے نہیں کہ اسے تعلیم سے دلچسپی نہ تھی، بلکہ اس لیے کہ وہ ڈرتی تھی کہ کہیں اس کے بابا کا اصل نام سامنے نہ آ جائے۔ اگر وہ ایڈمیشن لیتی تو ایڈمیشن فارم پر بابا جان کا اصل نام ہی آنا تھا۔ شام کی چائے سے فارغ ہو کر سب ادھر ادھر ہو کر اپنے اپنے مشاغل میں لگ گئے۔ لڑکوں نے ٹی وی لاؤنج کا رخ کیا تو لڑکیاں اسٹڈی میں چلی گئیں۔ فرا اور زویا کے فائنل امتحان ہونے والے تھے، سارا، زیبا اور ردا کے بھی ٹیسٹ وغیرہ چل رہے تھے۔ یوں وہ پانچوں پڑھائی میں غرق تھیں، وہ انہیں ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتی تھی۔ لڑکوں میں وہ تنہا بیٹھ نہیں سکتی تھی کہ وہ سب چیخو پکار مچا مچا کر اس کا سر دکھا ڈالتے تھے۔ ہر کوئی مصروف تھا اور وہی بیکار سے پھر رہی تھی۔ لڑکیوں کی تعلیمی مصروفیات کی وجہ سے وہ تنہا ہو گئی تھی، اسی لیے بور ہونے لگی۔ یوں ہی ٹہلتے ٹہلتے وہ باہر نکل آئی۔ شام گہری ہو رہی تھی۔ وہ خالی ذہن سے چھوٹے چھوٹے قدم بڑھاتی اس طرف نکل آئی جہاں ناریل کے ان گنت درخت قطار در قطار کھڑے تھے۔ یہ دادا جی کا شوق ہے، ناریل کے اتنے سارے درخت انہوں نے ہی لگوائے ہیں، ایک بار زویا نے اسے بتایا تھا۔ اور وہ گلابوں کے بے شمار پودے وہ کس نے لگوائے ہیں؟ لگوائے نہیں بلکہ خود اپنے ہاتھوں سے لگائے ہیں۔ تم نے؟ نہیں، فاران بھائی نے۔ عشق ہے انہیں گلابوں سے، سارے پودے انہوں نے خود لگائے ہیں، ان کی دیکھ ریکھ بھی خود ہی کرتے ہیں۔ فی الحال ان کی غیر موجودگی کے سبب یہ کام مالی کر رہا ہے۔ زویا نے بڑی تفصیل سے بتایا تھا، اور اس وقت وہ پچھلی باتیں یاد کرتی ہوئی درخت کے تنے سے ٹیک لگائے پلکیں موندے کھڑی تھی۔ کتنے اچھے ہیں یہ سب، اگر انہیں میری اصلیت کا علم ہو جائے تو… نہیں، میں کبھی بھی نہیں۔ ڈریم گرل؟ اس کی سوچیں ادھوری ہی رہ گئیں۔ بہت قریب سے اس نے گھمبیر سی مردانہ آواز سنی۔ وہ بری طرح چونکی اور آنکھیں کھول دیں۔ اس کے سامنے ہی قریب کوئی کھڑا تھا۔ شام کے دھندلکے میں اس نے دیکھا، سرخ و سفید خوبرو چہرے پر سجی سیاہ بھنورا سی آنکھیں اس پر جمی تھیں۔ کون ہیں آپ؟ وہ ہراساں ہو گئی۔ اس نے بھاگ جانا چاہا مگر اس نے بازوؤں کے آہنی شکنجے میں جکڑ لیا۔ چھوڑو مجھے۔ وہ بری طرح مچلی، پوری قوت سے اسے دھکیلا گیا مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ کیسے چھوڑ دوں اپنے خوابوں کی تعبیر کو؟ وہی ہو تم جس کے خواب میں نے دیکھے ہیں۔ وہ اس پر نگاہیں مرکوز کیے مسکرا رہا تھا جبکہ وہ خود کو اس کے مضبوط بازوؤں کی گریف سے چھڑانے میں مصروف تھی۔ چھوڑو مجھے، چھوڑو پلیز، وہ خوفزدہ ہو کر چیخ رہی تھی۔ یہ چہرہ، آنکھیں اور لب، وہ جھکا اس پر۔ نہیں پلیز چھوڑو مجھے، نہیں۔ اس کی چیخیں گھٹ کر رہ گئی تھیں۔ تھینکس ڈریم گرل۔ اور جب وہ سر اٹھا کر مسکرایا تو اس نے اس کا خوبرو چہرہ نوچ ڈالا۔ وہ بلبلا اٹھا، گریف ڈھیلی پڑی تو وہ اسے پرے دھکیلتی ہوئی بھاگتی چلی گئی۔ کمرے تک پہنچتے پہنچتے وہ نڈھال ہو چکی تھی، بے دم سی ہو کر بیڈ پر گری۔ آنکھوں میں ایک دم سے ڈھیر سارا پانی اتر آیا۔ نہیں خدایا، یہ کیا ہوا، کیوں ہوا؟ وہ شدتوں سے روتی تھی۔ کون تھا وہ؟ کیا یہاں کا مکین؟ نہیں، یہ تو شریفوں کی نگری ہے، اور وہ تو کمینہ ذلیل انسان۔ بے بسی کا احساس لیے وہ رونے لگی۔ فلک بی بی، ملازم پکارتا ہوا شاید ادھر ہی آ رہا تھا۔ وہ تیزی سے اٹھ کر باتھ روم میں گھس گئی۔ منہ دھو کر نکلی تو ملازم کو دروازے پر کھڑا پایا۔ کیا ہوا؟ جی وہ بیگم صاحبہ نے کہا ہے آپ کافی لے کر ان کے کمرے میں جائیں۔ ملازم بولا تو وہ دوپٹے کی آنچل سے چہرہ پونچھتی ہوئی اس کے پیچھے ہی کچن میں چلی آئی۔ ملازمہ نے کافی تیار رکھی تھی۔ وہ ٹرے اٹھا کر بیگم عمر کے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ دستک دے کر اندر داخل ہوئی تو دیکھا وہ صوفے پر بیٹھی تھی۔ کہاں تھیں؟ بڑی دیر سے نظر نہ آئیں۔ انہوں نے مسکرا کر پوچھا تو وہ کچھ دیر قبل خود پر بیتی رودات کو سوچ کر جھرجھری لینے لگی، اور کچھ کہنے کی بجائے اس نے ٹرے جلدی سے ٹیبل پر رکھ دی، مبادہ ہاتھ سے چھوٹ ہی نہ جائے۔ گرینڈ ماں، آپ کو پتا ہے وہاں جاپان میں… وہ ٹرے رکھ کر سیدھی کھڑی ہوئی تھی کہ پیچھے سے کوئی کہتا ہوا آیا۔ اس نے گردن گھمائی تو وہ جو تولیے سے بال رگڑتا ہوا اسی جانب آ رہا تھا ٹھٹک کر رکا، اور اس کے چہرے پر نظر پڑتے ہی اس کی جان نکل گئی۔
وہ وہی تھا جس نے اس نے بےحد ہراساں ہو کر رخ موڑا۔ وہ یہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی مگر بھاگ نہ سکی کہ بیگم عمر نے ہاتھ تھام کر اسے اپنے بازو میں بٹھا لیا اور وہ خود دلکشی سے مسکراتا ہوا تولیہ کندھوں پر ڈال کر بیگم عمر کی بائیں جانب آن بیٹھا۔ یہ ہمارا پوتا فاران ہے۔ اس کی تو گویا روح فنا ہونے لگی۔ یہ ذلیل ان کا پوتا نہیں۔ اوہ گرینڈ ماں، یہ تو سب جانتے ہیں کہ میں آپ کا پوتا ہوں، کچھ ان کا بھی تو تعارف کرا دیں ہمیں۔ یہ فلک ہے، پچھلے ہفتے فون پر ہم نے تمہیں بتایا تھا نا اس کے بارے میں۔ اوہ تو یہ ہے وہ۔ یہ کہتے ہوئے اس نے نگاہیں فلک پر مرکوز کر دیں تو وہ جلدی سے بیگم عمر کی اوٹ میں ہو گئی۔ میں جاؤں؟ وہ جلد از جلد یہاں سے چلی جانا چاہ رہی تھی۔ ارے ابھی تو تم نے ہمیں کافی بھی نہیں دی، وہ بولی تو وہ اٹھ کر کافی پاٹ سے مگ میں کافی انڈیلنے لگی۔ فاران کو بھی دو بیٹا۔ اس نے مگ ان کی طرف بڑھایا تو وہ لے کر کہنے لگی۔ تب اس نے لب بھینچ کر دوسرا مگ بھر کر اس کی جانب بڑھایا تو ہاتھ اس شدت سے کانپا کہ مگ اس کے ہاتھ سے چھوٹنے کو ہوا۔ ارے یہ کیا بھائی؟ فاران نے لپک کر مگ سمیت اس کا ہاتھ بھی تھام لیا تو اس نے بے حد ہراساں ہو کر پہلے اسے پھر بیگم عمر کو دیکھا۔ وہ کافی کا گھونٹ بھرتے ہوئے مسکرا رہی تھی۔ اس نے جلدی سے ہاتھ کھینچ لیا۔ میں جاؤں؟ نہیں، بیٹھو میرے پاس۔ انہوں نے دوبارہ اس کو اپنے پاس بٹھا لیا۔ گرینڈ ماں، کافی کو زیادہ ذائقہ دار نہیں لگ رہی آج؟ اس نے شرارت سے کہا۔ بیگم عمر نے ہلکی سی ہنسی کے ساتھ خالی مگ میز پر رکھ دیا۔ فاران، یہ تمہارے چہرے پر خراشیں کیسی؟ مگر کر وہ سیدھی ہوئی تو اس کا چہرہ دیکھ کر چونک سی گئیں جن پر ناخنوں کے کئی نشان بھرے تھے۔ کیسے لگیں یہ خراشیں؟ بتاؤ تو صحیح۔ جی، وہ ہنس دیا۔ ایک جنگلی بلی سے مت بھیڑ ہو گئی تھی نا۔ کیا مطلب بیٹا؟ او چھوڑے نا گرینڈ ماں، اسے دیکھیں کیسی رونی صورت بنا کر بیٹھی ہے، کیا میں اسے کھا جاؤں گا؟ اس نے بڑی خوبصورتی سے ان کی توجہ فلک کی جانب موڑ دی۔ ہیں، کیا ہوا بیٹا؟ بیگم عمر اس کا پسینے سے تر چہرہ دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ نہیں کچھ نہیں۔ اس نے دوپٹے سے منہ پونچھا۔ بیگم صاحبہ، کوئی ملنے آیا ہے آپ سے۔ اسی پر ملازم نے آ کر اطلاع دی تو وہ اٹھ گئیں۔ دروازے کی طرف بڑھیں تو وہ بھی تیزی سے پیچھے لپکی۔ وہ تو چلی گئیں مگر وہ نہ جا سکی کیونکہ وہ فرار کی ساری راہیں مسدود کیے کھڑا تھا۔ بیگم عمر کے نکلتے ہی بڑی پھرتی سے اس نے دروازے پر بازو پھیلا کر اس کا راستہ روک لیا تھا اور مارے خوف کے اس کی رنگت زرد ہونے لگی تھی۔ ایسی بھی کیا جلدی ہے ڈریم گرل، دو باتیں نہیں کر سکتی مجھ سے؟ اس نے اس کے پیلے پڑتے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھے جانے دیں پلیز۔ ہاں۔ وہ نفی میں سر ہلا کر مسکرایا اور دروازے سے ہٹ کر اس کے قریب آیا تو وہ سہم کر کئی قدم پیچھے ہٹ گئی۔ کیا میں کاٹتا ہوں تمہیں؟ نہیں۔ اس کے آنسو نکل آئے جنہیں صاف کرتے ہوئے وہ کہنے لگا۔ کہاں تھی اب تک؟ بہت پہلے ہی کیوں نہ آ گئی میرے خوابوں کو تعبیر دینے۔ ڈریم گرل، آئی لو یو سو مچ۔ وہ کہہ رہا تھا مگر سن نہیں رہی تھی وہ۔ اس پر تو خوف سوار تھا۔ آنکھیں بند کر کے اس نے پوری قوت سے اسے پرے دھکیلا اور بھاگتی چلی گئی۔ کھانے کی میز پر جب سب ساتھ ہوئے ایک بار پھر اس کا دم اٹکنے لگا۔ اس کے عین سامنے والی کرسی جو کل تک خالی رہا کرتی تھی آج اس پر فاران نظر آیا۔ تم ملے فلک سے؟ نجیب بھائی نے اس سے پوچھا۔ ہاں ملا، اور اس طرح ملا کہ… وہ بات ادھوری چھوڑ کر شوخی سے ہنسا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ اسے ہی دیکھ رہا ہوگا، اس لیے اس نے دانستہ سر نہ اٹھایا۔ وہ چپ چاپ رہتا تو کوئی بات نہ تھی، وہ سکون سے کھانا کھا لیتی، مگر نوالا اس وقت حلق میں اٹکنے لگا جب وہ بار بار اسے مخاطب کرنے لگا۔ ارے بھائی فلک، تم تو کچھ لے ہی نہیں رہی، یہ کباب تو تم نے چکھے ہی نہیں، اور یہ سویٹ ڈش، لو نا یار، کمال کی ہو تم بھی۔ صرف کہنے پر ہی اکتفا نہیں کر رہا تھا، وہ اچک کر اس کی پلیٹ میں ڈالتا بھی جا رہا تھا، اور وہ نروس سی ہو کر سب کی صورتیں دیکھ رہی تھی۔ پتہ نہیں کیا سوچتے ہوں گے سب۔ فاران، وہ کھا رہی ہے، تم بلا وجہ نروس کر رہے ہو بچی کو۔ عمر مجاہد کو اس پر رحم آ گیا۔ انہوں نے پوتے کو تنبیہ کی تو وہ کہنے لگا، او گرینڈ پا، میں تو میزبانی کے فرائض نبھا رہا ہوں۔ اچھا برخوردار، یہ ہماری بچی ہے، مہمان نہیں، سمجھے؟ وہ ہنس دیے۔ مگر میرے لیے تو فی الحال مہمان ہی ہے نا، کیوں فلک؟ اس نے براہ راست اسے مخاطب کیا تھا۔ جی، اس نے بوکھلا کر سر ہلا دیا۔ اب دیکھیں گرینڈ پا۔ اوہ فاران، تم منہ بند کر کے کھا نہیں سکتے؟ عائشہ نے ٹوک دیا۔ لو بھلا، منہ بند کر لوں گا تو کھاؤں گا کیسے؟
اس کی بات پر سبھی ہنستے تھے اور عائشہ کھسیانی سی ہو گئی. بڑا شیطان ہے، پچھلے 4 ماہ سے نہیں تھا تو ہمیں ہی اچھا نہیں لگتا تھا. عمر مجاہد نے بڑی محبت سے کہا. گرینڈ پا میں شیطان تو آپ کون؟ وہ شوخی سے ہنسا. ہم شیطان کے باپ. انہوں نے بڑا جارحانہ کہا لگایا. دیکھا ابو جی کس کا کاندھا اور کس پر نشانہ لگایا ہے گرینڈ پا نے. وہ ہنستا ہوا عثمان مجاہد کی جانب گھوما. ہاں بھائی، جب بیٹا ہی شیطان ہے تو باپ دادا کیوں کرنا ہوں گے؟ وہ ہنسے تھے. وہ دیکھ رہی تھی کہ کل تک وہ نہیں تھا تو سبھی خاموشی سے کھانا کھاتے تھے، مگر آج سب چہک رہے تھے. سب اتنی ہمت دیتے ہیں، اسی لیے تو اس قدر بدتمیز ہے. وہ اسے اچھے نام سے یاد نہیں کر سکتی تھی کہ اس کے تئیں اس کی حرکتیں ہی ایسی تھیں. سوچوں میں گم وہ سر جھکائے چھوٹے چھوٹے نوالے لے رہی تھی. چونکی تو اس وقت جب منہ کی طرف جاتا ہوا ہاتھ اچانک فاران نے اچک کر پکڑ لیا. اس نے بے حد ہراساں ہو کر سر اٹھایا تو احساس ہوا کہ ایک سرے سے دوسرے سرے تک میز کی دونوں اطراف کوئی نہ تھا، سبھی جا چکے تھے. اور اسے اپنی ہی بے خبری پر غصہ آنے لگا. صرف اسے موجود پا کر وہ حقیقتاً سہم گئی تھی، اور قبل اس کے کہ اس کی گرفت سے اپنا ہاتھ چھڑواتی وہ اسے لبوں تک کھینچ کر لے گیا اور اس نے اسی ہاتھ سے اس کے 14 طبق بجا ڈالے. اور پھر وہ رکی نہیں، کرسی دھکیل کر بھاگتی چلی گئی. سارے لڑکے ہی شوخ و شریف تھے مگر بدتمیز نہیں. وہ بلا جھجک ان سب سے باتیں کرتی تھی. کبھی کسی نے اس کے ساتھ کوئی نازیبا حرکت نہیں کی تھی. کتنے ہی دنوں سے وہ ان سب کے ساتھ تھی، بلا خوف و خطر. ان سب میں اٹھتی بیٹھتی ہنستی بولتی، مگر فاران نے پہلے ہی دن پہلی ہی ملاقات میں اس قدر اسے ہراساں کر دیا تھا کہ وہ اس کے سائے سے بھی خوف کھانے لگی تھی. اسے دیکھتے ہی اس کی روح فنا ہونے لگتی تھی اور اس کا بس نہ چلتا تھا کہ وہ خود کو کہاں گم کر دے کہ اسے نظر ہی نہ آ سکے. وہ لاکھ اس سے چھپنے کی کوشش کرتی مگر وہ اس کے روبرو آ ہی جاتا تھا. اس دن بھی وہ چھت پر جا رہی تھی کہ وہ سامنے سے سیڑھیاں اترتا نظر آیا اور وہ ہراساں ہو کر اوپر چڑھنے کی بجائے پیچھے مڑ کر بھاگ کھڑی ہوئی. ارے سنو تو، اس نے پکارا بھی مگر وہ رکی نہیں. سامنے جو کمرہ کھلا نظر آیا اسی میں گھستی چلی گئی. کیا ہوا بھائی؟ کمرے میں موجود فرا نے بے حد حیرت سے اسے دیکھا جو بے دم سی ہو کر بیڈ پر ڈھیسی گئی تھی. کچھ نہیں، اس کی سانس پھول رہی تھی. فلک؟ ہاتھ کی کتاب میز پر ڈال کر فرا گھبرا کر اس کی جانب جھپٹی. فلک کیا ہوا؟ بتاؤ تو صحیح نا. وہ اس کا پسینے سے تر چہرہ صاف کرتے ہوئے پوچھ رہی تھی. وہ فاران؟ کیا کہہ دیا انہوں نے؟ نہیں تو پھر؟ وہ مجھے بہت ڈر لگتا ہے ان سے. تھک پگلی. فرا نے پیار سے اسے خود سے لگا لیا. بہت شریر ہیں وہ، تم بہت ڈرپوک ہو نا، اس لیے مزید ڈراتے ہوں گے. مزہ ملتا ہوگا بہت ان کو. مگر باجی میں نے کیا بگاڑا ہے جو وہ سسکی. کیا کہہ دیا؟ کچھ کہو تو صحیح نا. انہوں نے مجھے کیا بھائی؟ کچھ نہیں. نفی میں سر ہلا کر اس نے ہتھیلی کی پشت سے آنسو پہنچے. بہت پیاری سی ہو تم مگر بے وقوف بھی ہو. جانے کیا سوچ کر فرا ہنس پڑی. جی؟ وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی. کچھ نہیں. وہ ہنستی ہوئی اٹھ کر اپنی ٹیبل کی دراز کھولنے لگی. لو یہ دیکھو میری منگنی کا البم. وہ کہتی ہوئی بیڈ پر آ بیٹھی اور منگنی کی تصویروں کا البم اسے تھما دیا. کب ہوئی تھی منگنی آپ کی؟ 1 سال ہو گیا. اس دن نجیب کا ایم اے کا رزلٹ بھی آؤٹ ہوا تھا اور دادا جی نے انہیں جو گفٹ دیا وہ میں ہی تھی. اوہ تب تو نجیب بھائی بہت خوش نصیب ہوئے نا. کتنے ہینڈسم اور سوبر سے ہیں، آپ ہی کی طرح. ہاں میں نے تو کبھی اس بارے میں سوچا بھی نہیں تھا، مگر ایک دن موصوف کی ڈائری ہاتھ لگ گئی تب معلوم ہوا کہ صاحب بہادر کس قدر دیوانے ہیں میرے. تبھی میں نے بھی ان کے جذبوں کو اعتبار دے دیا اور دادا جی ہمارے کہے بغیر ہی جان گئے. شاید انہیں ہماری آنکھوں میں ایک دوسرے کا عکس نظر آ گیا تھا، جبھی تو انہوں نے منگنی کر دی ہماری. کتنے خوش بخت ہیں نا یہ لوگ کہ جو چاہتے ہیں مل جاتا ہے. اس نے حسرت سے سوچا. کیا دیکھ رہی ہو ایسے؟ ہاں کچھ نہیں. وہ مسکرائی اور پھر البم دیکھنے لگی. البم میں لگی آخری تصویر کو دیکھ کر چونک سی گئی. کیا ہوا؟ یہ کس کی تصویر ہے؟ ایسا لگتا ہے میں نے کہیں دیکھا ہے انہیں. کہاں دیکھا ہے؟ کیا یہاں اس گھر میں؟ نہیں یہاں تو نہیں، مگر ایسا لگتا ہے دیکھا ہے، لیکن کہاں یاد نہیں آ رہا. میں بتاؤں کہاں دیکھا؟ کہاں؟ یہاں. فرا نے اسے کھینچ کر ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے کے سامنے لا کھڑا کیا.
यहाँ देखा है तुमने? आईने में झलकते उसी के अक्स की जानिब इशारा किया तो मारे हैरत की उसकी आंखें फैल गईं कि उसकी सूरत और एल्बम वाली तस्वीर में बड़ी मुशाबत थी। ये फराबाजी, ये तो मुझ जैसी है। और पता है तुम्हें ये किसकी तस्वीर है? फरा ने पूछा तो उसने ना में सर हिला दिया। तब वो कहने लगी, ये हमारी निखत फूफो की तस्वीर है। हमने तो उन्हें देखा नहीं, सिर्फ तस्वीरें ही देखी हैं जिनकी झलक तुम में है। मगर मैं क्यों? वो परेशान होने लगी कि अब भेद खुला कि तब। क्या तुमने अपनी अम्मी को कभी नहीं देखा? नहीं, मेरी पैदाइश के फौरन बाद वो चल बसी थी और बाबा के पास उनकी कोई तस्वीर नहीं थी। तो बस ये साबित हुआ कि हमारी फूफो ही तुम्हारी अम्मी थी। फरा ने उसके चेहरे पर नजरें जमा दी तो वो मजीद बौखलाई। नहीं, ये कैसे हो सकता है? उसने सख्ती से तरदीद की। मेरे बाबा तो एक गरीब आदमी थे और अम्मी भी। फरा ने मुस्कुराकर सर हिलाया तो जाने क्यों उसे उसकी मुस्कुराहट बड़ी पुरअसरार लगी। हम भी देखेंगे कि तुम कब तक छुपाती हो खुद को। फरा आपी का लहजा मायनी खेज था। क्या मतलब फरा आपी? मतलब भी समझा देंगे फलक जान। वक्त तो आने दो कि एक भटका बंदा फिलहाल सही डगर पर आ रहा है। फरा जो मायनी बात कहकर मुस्कुराई तो वो महज सर झुकाकर रह गई। कुछ कहने से दानिस्तन गुरेज किया। शाम की चाय का दौर चल रहा था। बेशतर अफराद हॉल में ही थे। वो भी बेगम उमर के बाजू में बैठी चाय के सिप ले रही थी कि तभी फारान कहता हुआ चला आया, ग्रैंड माँ, मैं फलक को ले जाऊंगा। वो कहता हुआ सामने वाले सोफे पर बैठा तो चाय का घूंट उसके हलक में अटकने लगा। कहाँ भाई? मेरे दोस्त ने डिनर पर इनवाइट किया है ना, मैं इसे साथ ले जाऊंगा। कहने के साथ ही फारान ने भरपूर नजर उस पर डाली जो पसीने से तर हो रही थी। अच्छा, जरूर ले जाओ। नहीं, मैं नहीं जाऊंगी। उसकी तो जान पर बनाई। चली जाओ बेटा, इनकार नहीं करो। वैसे ही तुम कहीं जाती नहीं हो, थोड़ी तफरीह ही रहेगी इस बहाने। उमर मुजाहिद बोले तो मजबूरन से उठना पड़ा। जोया, तुम जाकर तैयार करो इसे। ड्रेसिंग अच्छी होनी चाहिए, यूं ही मुंह फाड़े फिरती रहती है सारा दिन। वो जोया से मुखातिब हुआ तो वो सर हिलाकर उसी के साथ उठ गई। जोया, मैं नहीं जाऊंगी, तुम मना कर दो ना प्लीज। कमरे में पहुंचकर वो रुहानसी हो गई। मैं मना करूं? वाह, क्या बात कही है। शुक्रिया इस इज्जत अफजाई का। मोहतरमा फलक साहिबा, इतलान अर्ज है कि वो किसी की नहीं सुनते। मैं तो क्या, दादाजी या दादी भी मना करें तो वो नहीं मानेंगे, तुम्हें घसीट कर ले जाएंगे, समझी? जोया वार्डरोब खोले खड़ी थी। तुम चली जाओ ना, मैं नहीं जाऊंगी। क्यों? तुम क्यों नहीं? वो गर्दन मोड़कर उसे घूरने लगी। मुझे बहुत डर लगता है उनसे। वो मिनमिनाई और जोया की हंसी छूट गई। डर? वो भी फरहान भाई से? वाह, क्या कहने हैं तुम्हारे भी। वो हंसी तो हंसती ही चली गई। खैर खैर, ये कपड़े बदलो जाकर। उसने हंसते हुए ही नीले रंग का प्लेन सूट उसे थमाकर बाथरूम में धकेल दिया। वो बाथरूम से निकली तो जोया ने जल्दी से उसके दराज बालों को खूबसूरत सी शक्ल दे दी। कपड़ों की हमरंग चूड़ियां, नेकलेस और टॉप्स भी पहना दिए। नहीं, मेकअप नहीं करो मुझे प्लीज। उसने मेकअप बॉक्स निकाला तो वो कहने लगी, पर क्यों? मैंने कभी नहीं किया ना। लिपस्टिक लगा लूं तो मुंह खुला का खुला ही रहता है। वो बोली तो जोया को फिर हंसी का दौरा पड़ गया। यार, बहुत बोंगी हो तुम। खैर जाने दो, सिर्फ काजल ही लगा लो। वैसे ही बहुत प्यारी हो तुम, मेकअप की जरूरत ही नहीं। जोया ने हंसते हुए उसके रुखसार चूमे तो वो झींप सी गई। इस जोड़े पर यह दुपट्टा बहुत सूट करेगा, यही ओढ़ लो। जोया ने कहते हुए स्याह रंग का दुपट्टा उसे थमा दिया, जिस पर नीले नगों और मोतियों का बारीक काम था। चलो भाई, तैयार हुई कि नहीं? वो दुपट्टा ओढ़कर ड्रेसिंग टेबल के पास से हटी ही थी कि वो कहता हुआ चला आया। ओहो! जोया ने मायनी खेज से होंठ सुकेड़कर शरारत से उसे देखा। उसने भी नीले रंग के शलवार सूट पर नीले काम वाली स्याह वास्केट पहन रखी थी। भाईजान, इत्तफाक हसीन है ना? वो शरारत से हंसी। इत्तफाक भी और इत्तफाक वाली भी। क्यों? वो बराह रास्त उस पर नजरें जमाकर मुस्कुराया। उसने घबराकर मुंह फेर लिया। पता नहीं जोया क्या सोचेगी। अब चलोगी या मैं उठा कर ले चलूं? वो कहता हुआ करीब चला आया। चल तो रही हूँ। वो रुहानसी हो गई। जोया, तुमने इसकी सूरत देखी, रोनी सी। क्या मैं इसे मार पीट कर ले जा रहा हूँ? वो चिढ़कर जोया से कहने लगा तो वो कुछ कहने की बजाय हंसती हुई चली गई। चलो ड्रीम गर्ल, कहने के साथ ही उसने उसे खुद से करीब किया और कदम बढ़ा दिए, और उसका यही बेतकल्लुफ अंदाज उसकी जान निकाले रहता था।
आप प्लीज दूर रहिए, मैं चल तो रही हूँ ना। वो घबरा उठी। क्यों, काटता हूँ मैं तुम्हें? उसने चलते चलते रुक कर घूरा तो वो होंठ सुकेड़ कर रह गई। ये आपके दोस्त का घर है? उसने क्लब के पोर्च में कार रोकी तो वो हैरत से पूछने लगी। नहीं, ये क्लब है और डिनर यहीं पर होगा। मैं नहीं जाऊंगी अंदर, आप जाएं। वो बोली तो वो जो डोर खोल कर उतरने जा रहा था एकदम ही पलटा। फिर आई क्यों? उसने लब भींच कर उसे घूरा। मुझे नहीं पता था कि आप क्लब में लाएंगे, मैं तो समझी कि घर पर होगा डिनर। अगर आप घर पर ही बता देते तो क्या कर लेती तुम? उसने बात काट दी। मैं नहीं आती आपके साथ। हाँ, नहीं आती? उसने चिढ़कर नक्कल उतारी। हिम्मत थी इनकार करने की, कर भी देती तो क्या मैं मान लेता? चलो उतरो आप नीचे। वो कहता हुआ उतर गया मगर वो उसी तरह बैठी रही। उतरो भी यार। उसने दूसरी तरफ से आकर डोर खोला। मैं नहीं जाऊंगी प्लीज। ओह कम ऑन। उसने नफी में सर हिलाया तो वो तैश में आ गया। डोर छोड़कर उसका बाजू थामकर घसीट लिया। फरहान आप शट अप। उसने जोर से डोर बंद किया और उसे कुछ कहने का मौका दिए बगैर ही उसका हाथ पकड़ के अंदर कदम बढ़ा दिए तो जबरन उसे भी साथ देना पड़ा। ओहो भाई मुजाहिद आए तो सही। क्लब में दाखिल होते ही उसे उसके बेतकल्लुफ दोस्तों ने घेर लिया। अरे फरहान, ये तुम ही हो ना? या कसम से कितने दिनों बाद नजर आए हो। फलक ने आंखें फाड़ कर उस अल्ट्रा मॉडर्न लड़की को देखा जो कहती हुई बेतकल्लुफी से फरहान की गर्दन में बाहें डाले बोसो कनार में मसरूफ हो चुकी थी। छी, उसने नफरत से मुंह मोड़ लिया। अब कुछ इनका भी तारुफ करा दोगे? वाई नॉट। वो उस लड़की को छोड़कर अब इसकी जानिब पलटा जो पीठ मोड़े खड़ी थी। उसने बाजू थाम कर अपनी जानिब घुमा लिया। इसका क्या तारुफ दूं यार, ये। उसकी बात होंठों में ही रह गई। वो झटके से अपना बाजू छुड़ाकर जाने के लिए पलट गई। फलक, ये क्या हरकत है? वो दांत भींचकर उसके रूबरू आ गया। मुझे नहीं होना है किसी से मुतारफ। वो बोली तो उसकी मुठियां भींच गईं। ओ फरहान कम ऑन, चलो ना डांस फ्लोर पर। कबल इसके वो कुछ कहता वही नाज़नीन करीब चली आई, उसका बाजू थाम कर इठलाई तो वो फलक को घूरता हुआ उसके साथ बाहों में बाहें डालकर चला गया। अच्छा तो मैं तुम्हें पहले भी नहीं समझती थी फरहान मुजाहिद, आज तो तुम मजीद गिर गए मेरी नजरों में। उसने सुलगती निगाहों से उसे देखा जो डांस फ्लोर पर उस महजबीन की बाहों में बाहें डाले थिरक रहा था। वो उस जानिब पीट करके खाली पड़ी मेज की जानिब भड़ गई। कितने बाकिरदार और पाकीज़ा ख्यालात के हामिल हैं तुम्हारे खानदान के अफराद, और तुम भी तो उन्हीं में से हो। मगर तुम। वो हाथों पर सर गिराए सोच रही थी। हकीकतन उसे दुख हुआ था। वो नहीं जानती थी कि फरहान मुजाहिद ने इस कदर बेतकल्लुफ गर्लफ्रेंड्स पाल रखी हैं, मगर आज जान गई थी। ना सिर्फ जाना था बल्कि बेतकल्लुफी का मुजाहिरा देख भी लिया था। मुजाहिद यार कमाल हो तुम भी, किसी ने कहा। उसने चौंक कर सर उठाया। सामने ही वो बार काउंटर पर दीगर कई अफराद के साथ खड़ा नजर आया और बेहयाई सी लड़की भी उसके पहलू से चिपकी खड़ी नजर आई। तो क्या ये पीता भी है? वेटर को जाम सर्व करते हुए उसने देखा। फरहान ने भी एक जाम थामा था। मैं तुम्हें पीने नहीं दूंगी। वो एक अज़म से उठी, तेजी से बार काउंटर की तरफ आई और झटके से उसका जाम वाला हाथ पकड़ लिया जो वो लबों से लगाने जा रहा था। उसने हाथ पकड़ा तो लबरेज जाम उसके वास्केट पर छलक गया। ये क्या बदतमीजी है फलक? बदतमीजी ही सही, मगर मैं आपको ये पीने नहीं दूंगी, समझे आप? यू इडियट फुलिश गर्ल। वो दांत भींचकर उसे बाजू से घसीटता हुआ हॉल से बाहर निकला। कार की फ्रंट सीट पर उसे धकेल कर डोर जोर से बंद किया। दूसरी तरफ से आकर स्टीयरिंग संभाली और कार स्टार्ट करके फुल स्पीड पर छोड़ दी। वो होंठ भींजे चुपचाप बैठी रही। पता है कितनी इंसल्ट की तुमने मेरे दोस्तों में? इंसल्ट? पता है आपको इंसल्ट किसकी होती है फरहान मुजाहिद? उसकी जिसकी कोई इज्जत भी हो, समझे आप? उसने मुस्कुराते हुए कहा। क्या मतलब है तुम्हारा? उसने गजबनाक होकर ब्रेक पर पैर मारा। कार एक झटके से रुकी। मेरी कोई इज्जत ही नहीं है क्या? वो स्टीयरिंग छोड़कर उसकी जानिब घूमा। नहीं, कम से कम मेरी नजरों में तो बिल्कुल भी नहीं। जो जरा सी थी भी ना, वो भी आज उतर गई। यकीन नहीं आता कि आपका ताल्लुक उस खानदान से है जिसका एक जमाना इज्जत करता है। वो खानदान जिसके हर फर्द का नाम इस शहर का अदना से अदना शख्स भी एहतराम से लेता है, और आपका ताल्लुक भी उसी खानदान से है। आपकी नाजेबा हरकतें मुझे अपनी नहीं उन लोगों की तौहीन लगती हैं जिनका ताल्लुक आपसे है, जो आपके बुजुर्ग हैं, जो अंधा एतमाद रखते हैं आप पर, और आप उन्हीं के एतमाद को यूं सरेआम रुस्वा करते फिरते हैं।
ایسی ایسی گرل فرینڈز پال رکھی ہیں جو سرے عام تمام اخلاقی حدیں پار کر جائیں۔ وہ منظر صرف میں نے نہیں اور بہت سے لوگوں نے دیکھا تھا۔ حد ہوتی ہے بے شرمی کی بھی۔ مجھے آپ کی نہیں، اس انسان کی عزت اور وقار کی فکر ہے جس کا نام لوگ احترام اور عزت سے لیتے ہیں، اور وہی لوگ جب اس کے پوتے کو ایسی اخلاق سوز حرکتوں میں ملوث پائیں گے تو کیا ان کی نظروں میں اس عظیم انسان کی وہ وقت باقی رہے گی؟ کیا وہ یہ نہیں کہیں گے کہ عمر مجاہد کا فلاں پوتا اس قدر ذلیل ہے؟ منع کہ یہ سب ہائی سوسائٹی کی عام باتیں ہیں، آپ کا تعلق بھی اسی سوسائٹی سے ہے، مگر مجاہد ہاؤس کے کسی فرد کو میں نے اس قدر گرا ہوا نہیں پایا جتنے کہ آپ ہیں۔ اور جو حرکت آپ نے میرے ساتھ کی تھی تو پتہ ہے میں نے کیا سوچا تھا آپ کے بارے میں؟ صرف اتنا کہ خدا کرے وہ ذلیل کمینہ شخص مجاہد ہاؤس سے تعلق نہ رکھتا ہو، مگر افسوس، صد افسوس کہ آپ کا تعلق اسی خاندان سے ہے، لیکن ان جیسی خوبیاں آپ میں نہیں۔ آپ نے جب جب میرے ساتھ غیر اخلاقی حرکت کی تب میں اپنی نہیں، ان مخلص لوگوں کی عزت کا خیال کر کے ڈر سی گئی جنہوں نے مجھے پناہ دے رکھی ہے۔ میں نے یہ نہیں سوچا کہ میرا وقار خاک ہو رہا ہے، میں نے یہ سوچا کہ وہ لوگ جو آپ پر اندھا اعتماد رکھتے ہیں، ان لوگوں نے آپ کی وہ غیر شریفانہ حرکتیں دیکھ لیں تو کیا سوچیں گے آپ کے بارے میں؟ کیا میرے ساتھ ان کا اٹھا ہوا سر جھک نہیں جائے گا؟ کیا وہ شرمندہ نہ ہوں گے؟ فاران مجاہد اپنی نہیں، میری نہیں، ان لوگوں کی عزت کا خیال کر کے چلیں جن کی عزت ایک دو نہیں سینکڑوں ہزاروں لوگ کرتے ہیں۔ وہ بات ختم کر کے کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی۔ کس انداز میں اس نے اس کا محاسبہ کیا تھا کہ وہ اپنی صفائی میں ایک لفظ بھی نہیں کہہ سکا۔ آنکھیں پھاڑے بس اسے دیکھتا گیا۔ وہ منتظر تھی کہ شاید وہ کچھ کہے گا، مگر جب بہت دیر تک وہ کچھ نہ بولا تو وہ اسے کہنے لگی، آئی لو یو کہا تھا نا آپ نے مجھے؟ یہ ایک چھوٹا سا جملہ دن میں پتہ نہیں کتنی بار کتنے لوگوں سے کہتے ہوں گے آپ، اور اظہار محبت کا جو انداز آپ نے اپنایا ہے وہ انداز میرے دل میں جگہ تو کیا بنا رہا، جو رہی سہی تھوڑی بہت گنجائش تھی وہ بھی چھین کر لے گیا۔ نجیب بھائی بھی بہت چاہتے ہیں فرح باجی کو، جس کے اظہار کے لیے انہوں نے آپ کی طرح اوچھی حرکتیں نہیں اپنائی، انہوں نے تو وہ راستہ اپنایا جو صحیح ہے۔ میں نے ایک نہیں کئی بار دیکھا ہے، جب وہ فرح کے سامنے آتے ہیں تب اس نے ان کے لحاظ میں پلکیں جھکا لی۔ خوف کا ہلکا سا سایہ بھی میں نے کبھی نہیں دیکھا فرح کے چہرے پر۔ اور ایک آپ ہیں محبت کے دعوے دار، جسے دیکھتے ہی میری روح فنا ہونے لگتی ہے، جس کے احترام میں پلکیں تو نہیں جھکتی بلکہ خوف سے آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، اور میرا سارا وقت یہ دعا کرتے گزر جاتا ہے کہ خدا را میرا آپ سے سامنا نہ ہو۔ وہ چپ ہوئی تو پھر دوبارہ کچھ کہنے کی کوشش نہیں کی کہ اسے جو کہنا تھا وہ کہہ گزری تھی، جس کا رد عمل خاموشی کی صورت میں اس کے سامنے تھا۔ وہ کچھ نہیں بولا تھا، دونوں ہاتھ سٹیئرنگ وہیل پر رکھے رہا تھا۔ مجھے احساس نہیں تھا کہ اتنا برا ہوں میں، صرف اسی قدر وہ بولا تھا۔ طویل سانس کھینچ کر کار سٹارٹ کی اور پھر راستے بھر وہ خاموشی رہا۔ فلک، تمہیں پتا ہے آج شام کیا ہونے والا ہے ہمارے گھر میں؟ زویا کہتی ہوئی اس کے بازو میں آ کر بیٹھی تو وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ کیا ہونے والا ہے؟ یار ایک تو تم ذرا سی بات پر ڈر جاتی ہو۔ پتا ہے تمہیں فرح باجی فائنل امتحانوں سے فارغ ہو چکی ہیں اور آج شام ان کی شادی کی تاریخ طے ہونے والی ہے۔ اچھا سچ میں؟ ہاں، ایک خوشخبری اور ہے، وہ یہ کہ آج فاران بھائی کی منگنی کی رسم بھی ہوگی اور پھر نجیب بھائی کے سنگ ان کی بارات بھی سجے گی۔ ہیں؟ کس سے ہو رہی ہے ان کی منگنی؟ ہے ایک پیاری سی لڑکی، شام کو دیکھ لینا۔ کیا وہ یہیں آئے گی؟ یقیناً، اسی لیے تو کہہ رہی ہوں کہ شام کو خود دیکھ لینا۔ اور پتہ ہے تمہیں، اسے صرف فاران بھائی نہیں بلکہ دادا دادی سمیت سب نے پسند کیا ہے۔ کیا نام ہے؟ کیا بہت حسین ہے وہ؟ اسے تجسس ہونے لگا۔ نام تو مجھے یاد نہیں، مگر وہ ہے بہت حسین، تمہاری طرح۔ زویا نے کہہ کر اس کے رخسار چومے تو وہ جھیپ سی گئی۔ ہے، میں تمہیں حسین لگتی ہوں؟ مجھے ہی کیا، سب کو لگتی ہو، وہ کہہ کر چلی گئی، جبکہ وہ وہیں بیٹھی فاران کے بارے میں سوچنے لگی۔ بہت بدل گیا تھا وہ، اور اس کی تبدیلی کو گھر کے ہر فرد نے محسوس کیا تھا، اور اس نے بار بار عمر مجاہد اور عثمان مجاہد کو فاران کی تبدیلی سے متعلق باتیں کرتے ہوئے بھی سنا تھا۔ ہم اس بچی کو سر آنکھوں پر بٹھائیں گے بابا جان، جس نے ہمارے بیٹے کو صحیح راہ دکھائی ہے، ورنہ تو ہماری ساری کوششیں ناکام ہو چکی تھیں۔ ایک دن اس نے یوں ہی ہال سے گزرتے ہوئے عثمان مجاہد کا یہ جملہ سنا تھا، اور جواباً عمر مجاہد نے کیا کہا تھا وہ سننے کے لیے رکی نہیں تھی کہ یہ بہت غیر مناسب حرکت ہوتی۔ پتہ نہیں کسے پسند کیا ہے موصوف نے، ہوگی کوئی، مجھے کیا، اس نے سوچ کر سر جھٹکا اور اٹھ کر اپنے کمرے کی جانب جانے لگی تو وہ ایک دم ہی سامنے آ گیا۔ وہ ٹھٹک کر رکی۔ سنو،
اگر میں یہ کہوں کہ میں نے اپنی تمام بری عادتیں ترک کر دی ہیں تو کیا تم یقین کرو گی میری بات کا؟ وہ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے اس کے عین سامنے کھڑا پوچھ رہا تھا۔ اس نے بے حد حیرانی سے اسے دیکھا۔ بولو نا، یقین کرو گی میرا؟ اس نے دوبارہ پوچھا تو اس نے مسکرا کر اسبات میں سر ہلا دیا۔ تھینکس الاٹ۔ وہ مسکراتا ہوا چلا گیا۔ فاران مجاہد، اس قدر بدل جاؤ کہ میں نے نہیں سوچا تھا۔ اسے حقیقتاً خوشی ہوئی تھی۔ بیٹا یہ کپڑے پہن لو۔ شام کو عائشہ نے اسے سنہرے رنگ کا بھاری کام کیا ہوا شرارہ سوٹ دیا تو وہ آنکھیں پھاڑے انہیں دیکھنے لگی۔ یہ اتنا بھاری سوٹ میں پہنوں؟ ہاں بھائی، تمہیں پتا نہیں ہے کہ آج منگنی ہونی ہے فاران کی، مگر میں نے کبھی نہیں پہنا ایسا لباس۔ ارے تو آج پہن لو نا بیٹا۔ چلو جاؤ فٹافٹ تیاری کرو، مغرب کے بعد ہال میں آ جانا۔ انہوں نے اس کے رخسار تھپ تھپائے تو وہ الجھن سے 2-4 کپڑے اٹھائے اپنے کمرے میں آ گئی۔ کپڑے بدل کر باتھ روم سے نکلی تو بیڈ پر زویا کو موجود پایا، جو جانے کیا کیا علم غلم پھیلائے بیٹھی تھی۔ زویا، کیا تمہارا سوٹ بھی ایسا ہے؟ وہ پوچھتی ہوئی قریب چلی آئی۔ ماشاء اللہ، کتنی پیاری لگ رہی ہو تم فلک۔ زویا اس کی بات نظر انداز کر کے کہنے لگی، اچھا چلو بیٹھو، میں تمہارے بال سیٹ کر دوں۔ بڑی امی نے گولڈ کے یہ زیورات بھی دیے ہیں پہننے کے لیے۔ زویا نے زبردستی بٹھا کر اس کے بال سنوار دیے، ہلکا ہلکا میک اپ کر کے طلائی زیورات بھی پہنا دیے۔ ارے یہ اتنی تیاری میری ہی کیوں زویا؟ وہ روحانسی ہو رہی تھی۔ بھائی یہ دادی جان کی خواہش ہے، انہوں نے ہی کہا تھا کہ تمہیں اسی طرح تیار کیا جائے۔ یار تم پہلی بار ہمارے گھر کی کسی تقریب میں شامل ہو رہی ہو نا، اسی لیے۔ زویا نے کہتے ہوئے گجرے اس کے بالوں میں سجا دیے، زرتار دوپٹہ سر پر ڈال کر شانوں پر پن اپ کر دیا۔ لو جی اب دیکھو اپنی صورت۔ اس نے آئینہ اس کی جانب گھما دیا تو وہ اپنا ہی روپ دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ یہ میں ہوں نا زویا؟ تو اور کون ہے؟ زویا ہنس دی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ میں اتنی حسین ہوں۔ وہ جھینپ کر مسکراتی۔ چلو اب تو پتہ چل گیا نا، وہ کہتی ہوئی اسے ساتھ ہی لے کر ہال میں چلی آئی۔ آؤ بیٹا یہاں میرے پاس بیٹھو۔ وہ قریب آئی تو بیگم عمر نے ہاتھ تھام کر اسے اپنے بازو میں بٹھا لیا اور وہ بیٹھ کر اطراف کا جائزہ لینے لگی۔ سبھی گھر کے افراد تھے، اجنبی صورت کوئی نظر نہ آئی تو وہ بازو والے صوفے پر بیٹھی زویا کی جانب جھک کر پوچھنے لگی، ارے زویا، وہ لڑکی تو نظر ہی نہیں آ رہی جس سے منگنی ہونی ہے؟ بھائی وہ تو موجود ہے۔ زویا مسکرائی۔ کہاں؟ مجھے تو نظر نہیں آئی۔ اپنے سامنے دادا جی کے بازو میں بیٹھے فاران بھائی کی آنکھوں میں دیکھ لو، نظر آ جائے گی۔ یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ وہ ناراضگی سے کہہ کر سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ لو بھائی فاران، اٹھو، رسم ادا کرو۔ عمر مجاہد نے یہ کہتے ہوئے انگوٹھی فاران کو دی تو وہ ایک بار پھر اطراف میں نظریں دوڑانے لگی، مگر اس بار بھی اسے کوئی لڑکی نظر نہ آئی تو وہ فاران کو دیکھنے لگی جو اپنی جگہ سے اٹھا تھا، اور اسی وقت نجیب بھائی نے خالی کرسی عین اس کے سامنے لا کر رکھ دی۔ یہ کیوں نجیب بھائی؟ وہ حیرانی سے انہیں دیکھنے لگی تو وہ کچھ کہنے کے بجائے مسکراتے ہوئے اپنی نشست پر جا کر بیٹھے، جبکہ فاران ان کی رکھی ہوئی کرسی پر آ بیٹھا جو کہ اس کے عین سامنے تھی، ذرا ہی فاصلے پر۔ پہنا دوں گرینڈ ماں؟ وہ لبوں پر مسکان لیے بیگم عمر سے پوچھ رہا تھا۔ وہ انہیں دیکھنے لگی۔ وہ اسبات میں سر ہلا کر مسکرا رہی تھی اور اس وقت اسے بجلی کے تار چھو گئے جب فاران نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس نے ہراساں ہو کر پہلے اسے اور پھر سب کو دیکھا۔ سب مسکرا رہے تھے۔ یہ فاران؟ مارے حیرت کہ اس سے بولا نہ گیا، آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر اسے دیکھا جس نے اس کی انگلی میں انگوٹھی ڈال دی تھی۔ یہ پہناؤ فاران کو تم اب بیٹا، بیگم عمر نے کہتے ہوئے ایک انگوٹھی اس کی جانب بڑھائی تو وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ نہیں نہیں فلک بیٹا۔ عمر مجاہد اٹھ کر قریب چلے آئے، اس کے سر پر ہاتھ رکھا تو وہ شدتوں سے رو دی۔ نہیں نہیں صاحب، میں اس قابل نہیں ہوں۔ صاحب؟ وہ مسکرا دیے۔ اب بھی ہمیں صرف صاحب ہی کہو گی بیٹا، نانا نہیں کہو گی کیا؟ وہ بولے تو روتے روتے ہی اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ نانا؟ اس کے لبوں نے بے آواز جنبش کی تھی۔ وہ اسبات میں سر ہلا کر ہنس دیے۔ نہیں نہیں۔ وہ نفی میں سر ہلانے لگی تو وہ طویل سانس لے کر کہنے لگے، ہم نہیں جانتے بیٹا کہ تم نے کیوں ہم سے غلط بیانی کی، کیوں تم نے اپنے بابا کا غلط نام ہمیں بتایا۔ ہم تو صرف اتنا جانتے ہیں، اتنا یقین ہے ہمیں کہ تم ہماری نگہت کی بیٹی ہو۔ وہ نرمی سے کہہ رہے تھے، جب تم ہمارے پاس آئیں تو تمہیں دیکھ کر ہمیں لگا کہ ہماری نگہت آئی ہے۔ ہم تمہیں پہچان گئے تھے بیٹا، مگر تم نے جو کہانی سنائی اور اپنے بابا کا جو غلط نام اور پتہ بتایا تو اس نے ہمیں الجھن میں ڈال دیا۔ پھر بھی ہم نے تمہیں پناہ دے دی
کہ ہمیں یقین تھا کہ تم جھوٹ بول رہی ہو۔ ہم نے تمہاری لا علمی میں تمہارے اٹیچی کی تلاشی لی، تمہارے والدین کی کوئی تصویر نہ ملی، مگر کئی تصاویر تمہاری تھیں۔ ہم نے ایک تصویر اپنے پاس رکھ لی۔ تمہارے اسکول اور کالج کی مارک شیٹس پر ہم نے تمہارے بابا کا اصل نام پڑھا۔ تمہارے اسکول کے خارجہ سرٹیفکیٹ سے ہم نے تمہارا صحیح پتہ نوٹ کیا۔ تم نے تو غلط بیانی کی تھی، مگر ہمیں تمہارا صحیح پتہ مل گیا۔ ہمارے پاس تمہارے بابا کی کئی تصاویر محفوظ ہیں۔ ہم نے نگہت اور جمیل کی تصویر کے ساتھ تمہاری تصویر بھی رکھی اور ممبئی کا رخ کیا۔ تمہارے پتے پر پہنچا تو تمہارے گھر پر کوئی اور رہ رہا تھا، مگر پڑوسیوں نے تصاویر دیکھ کر تصدیق کر دی کہ تم ہماری نگہت ہی کی بیٹی ہو۔ ہم نے یہ سب تمہیں پہلے نہیں بتایا کیونکہ ہم منتظر تھے کہ تم خود ہی بتا دو گی، مگر پتہ نہیں کس مصلحت کے تحت تم نے آج تک ہم سے اپنی پہچان چھپائے رکھی۔ بیٹا، کیا آج بھی نہیں بتاؤ گی ہمیں وہ وجہ جس نے تمہیں اپنی پہچان ظاہر کرنے نہیں دی؟ مجھے بابا نے منع کیا تھا، وہ آپ کی رسوائی کا سبب بنے تھے۔ انہیں ڈر تھا کہ کہیں آپ حقائق جان کر مجھے پناہ دینے سے انکار نہ کر دیں، اور مجھے بھی خدشہ تھا کہ اگر میں نے سچ بول دیا تو آپ سب جو مجھ سے اتنی محبت کرتے ہیں مجھ سے متنفر ہو جائیں گے کہ میں اسی شخص کی بیٹی ہوں جس نے آپ پر رسوائی کے در کھول دیے تھے۔ ہاں، رسوائی تو بہت ہوئی تھی بیٹا، مگر ہمیں اس رسوائی سے کہیں زیادہ اس بات کا دکھ تھا کہ جمیل نے کبھی ہم سے کچھ نہ کہا۔ اگر وہ ہم سے کہہ دیتا تو ہم بخوشی نگہت اسے سونپ دیتے، مگر وہ کچھ نہ بولا، دونوں خاموشی سے چلے گئے۔ زمانے نے بہت باتیں بنائی، مگر ہم کبھی ان دونوں سے نفرت نہ کر سکے۔ ان کی تلاش بھی کی، ہماری ساری کوششیں رائگاں گئیں، اور یوں ہم نے صبر کر لیا۔ پھر برسوں بعد تم چلی آئیں تو ہم نے تمہیں گلے لگا لیا، ہر فرد سے تمہارا یہ کہہ کر تعارف کرایا کہ تم ہماری نگہت کی بیٹی ہو، ہماری نواسی ہو۔ ہم سب جانتے ہیں یہ بات، مگر تمہاری خاموشی کی وجہ سے خاموش رہے۔ خیر چھوڑو، یہ سب گزری باتیں ہیں۔ تم کہو، اس بندھن سے خوش ہونا جو ہم نے آج ہی باندھا ہے؟ انہوں نے پوچھا تو کچھ کہنے کی بجائے اس نے سر جھکا لیا۔ گرینڈ پا، رسم تو ابھی ادھوری ہے بھائی۔ وہ جو دیر سے خاموش بیٹھا تھا بےچارگی سے بولا تو کتنوں کی ہنسی چھوٹ گئی۔ کیا یہ غلط نہیں ہے کہ میں نے تو انگوٹھی پہنا دی مگر میری انگلی خالی ہے ابھی تک؟ وہ شرارت سے کہہ رہا تھا۔ پہناؤ بیٹا، فاران کو انگوٹھی پہناؤ، بیگم عمر نے کہا تو وہ سر اٹھا کر انہیں دیکھنے لگی۔ یار، میرا ہاتھ ادھر ہے۔ اس نے ڈھٹائی سے ہاتھ اس کے آگے کر دیا تو اس نے اس کی جانب دیکھے بغیر اس کی انگلی میں انگوٹھی ڈال دی، اور وہ جو بہت خوش تھا ایک دم ہی بجھ کر رہ گیا۔ اس کے بے تاثر چہرے پر اپنی چاہت کے رنگ تلاشتا ہی رہ گیا۔ یہ تو ابھی تک بدگمان ہے مجھ سے، اس نے بہت دکھی ہو کر سوچا۔ پھر وہ وہاں ٹھہر نہ سکا۔ بزرگوں نے اپنی الگ محفل جمائی تو وہ اٹھ گیا۔ ارے فاران، کہاں چلے؟ ابھی تو تصویریں بھی نہیں بنی، بھائی نے کہتے ہوئے اس کا راستہ روک لیا۔ میری تصویر کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ تصویریں تو آپ اپنی اور فرا کی بنوائیں، کہ پذیرائی تو آپ کے جذبوں کو ملی ہے، احترام تو آپ کی محبتوں کو دیا گیا ہے۔ میرے جذبے تو بے معنی ہیں، بہت ہی برا انسان ہوں نا میں، مجھے بھلا کون چاہے گا؟ ایک میں ہی تھا اس قدر خوش فہم۔ وہ یہ کہہ کر رکا نہیں بلکہ تیز تیز قدم اٹھاتا چلا گیا۔ یہ کیا کہہ رہا تھا بھائی؟ نجیب بھائی ہی نہیں، وہ سب بھی حیران تھے جنہوں نے اس کی بات سنی تھی۔ تم نے تو کچھ نہیں کہہ دیا؟ فرا اس سے پوچھنے لگی۔ آپ سب یہیں موجود ہیں، کیا سنا آپ نے مجھے کچھ کہتے ہوئے؟ وہ الٹا انہی سے پوچھنے لگی۔ تم خوش نہیں ہو کیا تمہیں پسند نہیں فاران بھائی؟ پتہ نہیں، وہ مبہم سا جواب دے کر ان سب کے درمیان سے اٹھ گئی، اور وہ سب الجھن سے دو چار ایک دوسرے کی صورتیں دیکھنے لگے۔ سنو، وہ اپنے کمرے میں داخل ہو رہی تھی کہ پیچھے سے فاران نے پکارا تو وہ رک گئی، مگر مڑی نہیں۔ تب وہ خاموشی سے اس کے سامنے آ رکا۔ تم نے محض گرینڈ پا کی خوشی کی خاطر یہ انگوٹھی پہنائی ہے نا، تو لو، واپس کر دو جا کر انہیں، کہہ دو انہیں کہ تم خوش نہیں ہو۔ اس نے کہتے ہوئے انگلی سے انگوٹھی اتار کر اس کے ہاتھ پر رکھ دی۔ جبر کے سودے مجھے منظور نہیں، تم انکار کا حق رکھتی ہو۔ وہ کہتا ہوا رکا نہیں، تیزی سے چلا گیا۔ خوب، بہت خوب، اچھا کیا تم نے سسٹر۔ نجیب بھائی کی طنزیہ آواز پر اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ اب کھڑی سوچ کیا رہی ہو؟ جاؤ واپس کر دو انگوٹھی نانا جی کو، وہ کہتے ہوئے اس کے سامنے آ کے رکے۔ محض اس لیے گریزاں ہونا اس سے کہ وہ بری عادتوں کے زیر اثر تھا؟ وہ بولے تو اس نے پھر چونک کر انہیں دیکھا۔ تب وہ سر کو اسباتی جنبش دے کر کہنے لگی، ہاں میں ہی نہیں، اس گھر کا ہر فرد جانتا ہے کہ اس نے کون سی راہ اپنائی ہے۔ ہم جانتے تھے کہ اس نے کس قسم کے دوست پال رکھے ہیں، ہمیں بھی پتا تھا کہ وہ پیتا بھی ہے، اور ہم نے اسے باز رکھنے کی بھی کوششیں کی، مگر اس نے کبھی کسی کی نہیں سنی فلک، وہ باز نہ آیا۔ ہماری تنبیہ اس کی ضد بن گئی اور وہ مزید بگڑتا چلا گیا، اور پھر ہم نے اسے کچھ کہنا ہی چھوڑ دیا۔
वो जो चाहे करे, हमने उसको उसके हाल पर छोड़ दिया। फिर उसकी जिंदगी में तुम चली आई और वो बहुत नाफरमान था, किसी की नहीं सुनता था, पर तुम्हारी सुन ली उसने। ना सिर्फ सुनी बल्कि अमल पैरा भी हो गया। उसने सारे दोस्त छोड़ दिए, शराब ही नहीं स्मोकिंग तक तर्क कर दी है। हम सब हैरान थे कि ऐसा कैसे हो गया। और जब मैंने पूछा तो पता है क्या कहा उसने? सिर्फ इतना कि फलक को पसंद नहीं थी मेरी हरकतें, इसलिए मैंने छोड़ दिया सब कुछ। बुराइयां अपनाना बहुत आसान होता है फलक, मगर उन्हें तर्क कर देना बेहद मुश्किल। लेकिन उसने बहुत आसानी से तर्क कर दी अपनी बुरी आदतें। आदी शराबी था वो, रोज पीता था, और आदी शराबी इस कदर आसानी से नहीं छोड़ते शराब, मगर उसने छोड़ दी। पता है क्यों? तुम्हारी खातिर, सिर्फ तुम्हारी खातिर। बहुत चाहता है वो तुम्हें, और ये तुम्हारी चाहत ही है जो उसे बुराइयों से दूर ले गई। मगर फलक, तुम उसे दोबारा उसी दलदल में धकेल रही हो जिससे वो बहुत आसानी से निकल आया था। लेकिन अब शायद ना निकल सके, अंदर और अंदर वो धंसता ही चला जाएगा। यही चाहती हो ना तुम? तो जाओ, वापस कर दो अंगूठी दादाजी को। वो बात खत्म करके लम्हा भर को उसे देखने लगे, फिर तेजी से पलट गए और वो उनके इंकशाफात पर हैरान खड़ी रह गई। नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। मैं उसे फिर उसी दलदल में नहीं उतरने दूंगी, कभी नहीं, कभी भी नहीं। फलक ने सोचा और फिर उसकी वापस की हुई अंगूठी मुट्ठी में दबाई और उसके कमरे में चली आई तो देखा वो दोनों हाथ सर के नीचे रखे बेड पर लेटा छत को घूर रहा था। वो आहिस्ता कदमों से बेड के पास आ रुकी। फारहान, आहिस्ता से पुकारा तो वो बुरी तरह चौंका। फिर उस पर नजर पड़ी तो वो उठ बैठा। क्या मतलब है इसका? वो अंगूठी उसके सामने रखकर पूछने लगी। मतलब? वो बेदिली से मुस्कुरा दिया। तुम बखूबी जानती हो, मैं ही खुश फहम था, ये जानते हुए भी कि तुम मुझसे नफरत करती हो। मैंने ग्रैंडपा से तुम्हारे लिए बात की, हालांकि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। खुश फहमी में मुब्तला हो गया था मैं कि बुरी आदतें छोड़ दी तो तुम मुझे चाहने लगोगी। कितना बेवकूफ़ था ना मैं। वो कहकर खुद ही हंस दिया, फिर कहने लगा, अच्छा हुआ जो तुमने अपने रवैये से एहसास दिला दिया कि तुम मुझसे अब भी नफरत करती हो। हाँ, मैं नफरत करती हूँ, अब भी नफरत करती हूँ, उस फारान से जो माजी में था, इस फारान से नहीं जो मेरे सामने है। झूठे दिलासे देने आई हो तुम। फारान को तो यकीन ही ना आया। नहीं फारान, मैं सच कह रही हूँ। तुम्हारा सच जानता हूँ मैं। पता है, जब तुमने मुझे अंगूठी पहनाई तो मैं अपनी चाहत के रंग देखना चाहता था तुम्हारे चेहरे पर, मगर मैं नहीं देख सका। उन रंगों को तो खोजता ही रह गया मैं। किस कदर खुश फहम था मैं फलक। उसने रुख मोड़ लिया। मैं कैसे समझाऊं फारान कि वो पहले की बात थी, अब देखो ना मेरी तरफ। वो कहती हुई उसके सामने चली आई। तब फारान ने देखा तो वो मुस्कुरा रही थी, नजरें झुकाकर। पहनाओ इसे। उसने मुस्कुराते हुए अपना हाथ अंगूठी समेत उसकी तरफ बढ़ा दिया तो उसने अंगूठी लेकर उसकी उंगली में डाल दी और जाने के लिए पलटी। वो उसकी राह में हायल हो गया। ओहो, तो इस हसीन रुख पर उतरती धनक भी देखने नहीं दोगी ड्रीम गर्ल? वो बहुत शोखी से मुस्कुराया था। तुम बहुत इडियट हो फारान मुजाहिद। वो उसे परे धकेल कर भागती चली गई, मगर बाहर ना निकल सकी कि वो सब के सब नजीब भाई की क़यादत में अंदर घुसते चले आए थे। तो ये मज़े हैं। अच्छा, हमें फ़िक्रों में मुब्तला करके यहाँ राज़ो न्याज़ में मसरूफ़ हो। खूब, ज़ोया ने शोखी से कहते हुए उसके बाजू में कितनी ही चुटकियाँ ले डाली थीं। मैंने क्या किया है भाई? वो नर्वस सी होकर फरा के पीछे हो गई। ओहो, ज़्यादा तंग नहीं करो कज़न्स, वैसे ही बोंगी सी है ये। कबल इसके कि कोई कुछ और कहता, फारान ने शोखी से मना कर दिया। जी नहीं, आप खुद होंगे बोंगे। वो झींक कर फरा को धकेल कर भाग गई और उन सब के कहकहों ने देर तक और दूर तक उसका पीछा किया था।